अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम वीनस मॉर्निंग वाइब्स के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, कहते हैं कि हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। इसी तरह शायद एक कामयाब औरत के पीछे भी मर्द का हाथ होता है। आज मैंने एक ऐसे ही कपल को मदऊ किया है जो अब पाकिस्तान में तो नहीं रहते तो बैरून मुल्क हैं, लेकिन पाकिस्तान से जुड़े हैं, पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी शहरियत रखते हैं, पाकिस्तान के हैं। तो जब भी पाकिस्तान आते हैं तो हमारी ख्वाहिश होती है, कोशिश होती है कि उनके साथ गैदरिंग्स की जाएं। बहुत मोहब्बत करने वाले मियाँ बीवी, ऐसे जो शहर की जो जितनी भी सकाफ़ती हवाले होते हैं, जो भी सरगर्मियाँ होती हैं, उनकी जान होते हैं। बहुत ही बाकमाल शायरा हैं मोहतरमा इफ़्फ़त मसूद वसी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है मेरी बहन? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और जैसा मैंने कहा कि एक अगर ये कामयाब होती हुई शायरा, एक अपने कलाम से लोगों को सहरज़दा करती हुई शायरा हैं, तो यकीनन इनके पीछे जो एक हाथ है वो इनके शरीके हयात का है। हमारे साथ मौजूद हैं मसूद वसी भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जीजा जी कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ऑन स्क्रीन जीजा जी कहूँ तो मजेदारी है ना। बिल्कुल मजे की बात। बड़े प्यार से बोलते हैं, मुझे अच्छा लगता है। अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत के साथ सलामत रखे। और सूरत हाल ये है कि जो भी पाकिस्तान से जुड़े लोग पाकिस्तान आते हैं, हमारा प्लेटफॉर्म ख़ास तौर पे ऐसे दोस्तों के लिए हाजिर रहता है। हमारी ख्वाहिश होती है कि उनको अपने शो में मदऊ करें और उनके साथ फिर हम ये जर्नी जो है उनकी क्या रही है वो आपके साथ शेयर करें और आपको उनसे मुतारिफ़ कराएं। एक हवाला जब हमने बैरून मुल्क दोस्तों के साथ जोड़ा है तो जुड़ता है सिफारतकारी से। सिफारतकारी एक ऐसा हवाला है जो फ़ी ज़माना अगर हम देखें तो जो पॉलिसीज़ इस वक्त बड़ी ताकतों और हमारे रीजन में ख़ास तौर पे चल रही हैं, तो वो फिर बात किसी और तरफ ना निकल जाए। तो एक ऐसा एक इदारा है बेस्ट डिप्लोमेट्स ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से कि जो आपको ये सारे मामलात की समझ देता है, बूझ देता है और सारे मामलात को आपको समझाता है कि आगे आपने ये सफारतकारी के जो हवाले हैं ये कैसे अदा करने हैं। हमारे साथ आज इस सिलसिले की एक कड़ी मौजूद है, ऑर्गेनाइजेशन के एक जिम्मेदार मौजूद है, डॉक्टर फवाद अली लांगा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हाउ आर यू डॉक्टर साहब? Alhamdulillah, very well. Thank you very much, Masood साहब. Thank you very much for giving a great introduction for our organization. Thank you very much for that. उसकी बुनियादी वजह यह है डॉक्टर साहब कि हमारा जो हवाला है वो यही है कि इस वक्त शायद हम समझते हैं कि जो जिन ममालिक में सिफारतकारी नाक़िस है वो इस वक्त बहुत शदीद माली मुश्किलात का भी शिकार हैं, इक़्तिसादी मुश्किलात का शिकार भी हैं, और बहुत सारी जगहों पर शायद हम लचकदार रवैये जो हैं वो रखना भूल गए हैं, और सिफारतकारी शायद किसी लचकदार रवैये का नाम है। तो ये एक हवाला बनता है। एग्जैक्टली सर, और यही सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग सिचुएशन है क्योंकि हम अपनी नेगोशिएशन स्किल्स को भूल गए और सिफारतकारी जो डिप्लोमेसी वो स्टार्ट ही नेगोशिएशन से होती है। That's right, तभी absolutely. हमारा इदारा जो है बेस्ट डिप्लोमेट्स वी बेस्ड इन यूएसए एंड आवर रीजनल हेडक्वार्टर जहाँ मैं खुद बेस करता हूँ दुबई। तो हमारी ऑर्गेनाइजेशन का मेन 3 पिलर्स हैं, नेगोशिएशंस, डिप्लोमेसी एंड लीडरशिप, जिसको हम पूरे वर्ल्ड में अपनी डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस के थ्रू करवाते हैं। और मैं भी यही समझता हूँ डॉक्टर साहब कि जो आप दुनिया को खूबसूरत बना सकते हैं ना, तो वो है डायलॉग का रास्ता। Exactly. वो है गुफ्तगू का रास्ता। और दुनिया को खूबसूरत बनाने की बात हो और ख़वातीन को खूबसूरत बनाने की बात ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? ये तो फिर हमारे दरमियान एक बहुत ही ज़बरदस्त माहिर आराइश खुशबुओ गेसुओ ख़वातीन एक ब्यूटिशियन इरम नजीब बैठी हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं इरम आप? बिल्कुल ठीक, आप सुनाएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बात हो रही है कि खूबसूरती की, और बेशक बकौल शायर के वजूद ज़न से हैं तस्वीर कायनात में रंग, और आप उन 7 रंगों में मज़ीद रंग भरती हैं, मज़ीद खूबसूरत बनाती हैं। तो इंशाअल्लाह आपसे भी गुफ्तगू करेंगे अभी तफसील से।
सबसे पहले आ जाते हैं इफ़त मसूद साहिबा आप पे। जी, आपको ज़रूर। पाकिस्तान में वार्म वेलकम करने के बाद शुक्रिया। आपकी एक नई किताब जो है वो तैयार हो चुकी है, उसकी इफ्तिताही तकरीब होने वाली है 2-4 दिन में। तो इंशाअल्लाह। क्या उस किताब का नाम है, कुछ वहां से शुरू करते हैं। जी, मेरी किताब है ये आशोब कलम, इसका मैंने नाम लिखा है। आशोब कलम। आशोब कलम। आप कराची की रहने वाली हैं? जी बिल्कुल, कराची फिर- के रहने फिर- वाले हैं। और फिर बनता है। अब बनता है ये अब कराची में आजकल तो यही आशोब अल्लाह ही ताला चल रहा है, रहमत तो बस हमारे इस मजमूए कलाम का नाम भी आशोब कलम है। और इसमें मंसूर मैंने जो इसका सरवर शेर लिखा है, मैं चाहती हूँ मैं आपको वो पढ़ के जी बिल्कुल बताऊं। बिल्कुल सुनाएं, बल्कि ये आपका कैमरा है, नाजरीन को भी सुनाएं ताकि वो ज्यादा बिल्कुल इम्पैक्ट नाज़रीन। के साथ जाए। ये घट रही है लम्हा लम्हा जिंदगी करतास की, वाह। घट रही है लम्हा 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 जिंदगी करतास की, बढ़ रहा है लहजा लहजा दर्द आशोब कलम। हाय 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 हाय। तो ये शेर आपको तो पता है, इसीलिए आगही को अजाब कहा गया है। बिल्कुल ऐसा ही है। आगही छीन ले या रब मुझसे हाफजा हाँ, वो मेरा, है कि वो याद माजी अजाब है याद यार। माजी अजाब है या रब छीन छीन ले ले मुझसे मुझसे। ये वैसे आपने तो नहीं सुनाया कभी इनको? ये देखो भाई, ऐसा नहीं होगा भाई जीजा जी, मैं पहले बता दूं। मेरी यादें आप बहुत बता अच्छी दें हैं। मेरी पार्टी में है आप। मेरी यादें बड़ी खूबसूरत है, इसलिए मैं ये कह नहीं सकता। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से आगाज होता है शायरी का? घर है, बच्चे हैं, शादी है, मियाँ है, सारे मामलात हैं, फिर बीच में शायरी के लिए कैसे रास्ता निकाला? ये जर्नी शुरू कहाँ से होती है? ऐसा है मंसूर के जब मैं यूनिवर्सिटी के ज़माने से ही शायरी कर रही थी, ठीक हो गया। लेकिन मुझे शायद ऐसे मौके नहीं मिल सके कि मैं अपने कलाम को यकजा कर सकूं। हम क्योंकि ज़्यादातर बाहर रहे, कराची पाकिस्तान में रहना कम हुआ हमारा। कहाँ रहे? मैं अमेरिका में रही, शादी के उज़्बेकिस्तान बाद में रही। शादी सारी के बाद गुफ्तगू है ये सारी शादी के बाद। शादी से पहले हम शेर तो कहते थे लेकिन छुप छुप कर, इतना आज़ादाना वो नहीं था, हमें एटमॉस्फेयर मुहैया नहीं था कि हम उसको बता सकें। लेकिन जब यूनिवर्सिटी में पहुंचे, शऊर आगे ही और शऊर की मंजिल में इंसान दाखिल होता है, बहुत सी चीज़ें उसको अट्रैक्ट कर रही होती हैं, बोलना चाहता है, अपने जज्बात बताना चाहता है। तो उसी को वजह से मैंने ये शायरी शुरू की। और बहुत आपको पता है कि मैं ये कहूँगी कि अदब में तख्लीक का पहलू हर वक्त मौजूद रहता है। सही। ऐसा ही है कि तख्लीक जब आपके जहन में कोई चीज़ आ रही होती है और जब आप उससे अदब का ताल्लुक जोड़ते हैं तो एक तख्लीक हो जाती है वो ना। तो लेकिन आपने जो मेरा इंट्रोडक्शन कराते वक्त एक जुमला कहा जो मैंने, शायद मेरा ही जुमला है, कि जैसे हर कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, हर कामयाब औरत के पीछे उसके शौहर का हाथ होता है। जी, इसमें कोई दो राय नहीं। इन्होंने तो यहाँ जो लिंक जोड़ा है, मतलब वो शायरी के तमाम जरासीम, वो तमाम सलाहियतें जो थी वो दब गई। एक माँ ने जो है वो उनको थपक के सुला दिया। फिर जब बच्चे बड़े होते हैं तो फिर वो जगाई जाती हैं वो सारी सलाहियतें, और उसको जगाने में जो किरदार अदा किया जा रहा है वो सबसे ज्यादा वो मेरे है शौहर का, मसूद का भाई, है। क्या कहने। और मैंने इसीलिए इस किताब का इंतसाब भी, जो मेरी पहली किताब है, अपने शौहर के नाम लिखा है। जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाह ताला नजर बद से बचाए और ये मोहब्बतें इसी तरह ज़ौजैन में कायम रखे। तो फिर कहाँ इन्होंने आपको ये सोच दी कि अब शुरू किया जाए? हाँ, जब ऐसा हुआ कि जब मैं यहाँ से गई, पहले तो मैं यहाँ पर मास्टर मैंने शादी के बाद किया, और उसके बाद में जिन्ना यूनिवर्सिटी, जो अब आजकल ख़वातीन यूनिवर्सिटी के नाम से है, इसमें मैं पढ़ाने लगी लिटरेचर, उर्दू लिटरेचर। फिर हम यहाँ से रशिया चले गए। रशिया में मैंने ताशकंद यूनिवर्सिटी में पढ़ाया 4 साल, उर्दू एंड हिंदी लिटरेचर, इंग्लिश उर्दू हिंदी लिटरेचर सब। जी, तो 4 साल मैं वहाँ तालीम मैं हमेशा एजुकेशन से ही वाबस्ता रही, मतलब पढ़ाने शोबा तदरीसी से वाबस्ता रही हूँ। वैसे मैं आपके लिए इरम बता दूँ, मैं ब्यूटिशन भी हूँ, और ब्यूटिशन का कोर्स आपने अमेरिका से किया है? अमेरिका से किया है, रशिया से किया है, और पाकिस्तान में मेरा अपना पार्लर भी था। तो ज़िंदगी के साथ साथ बहुत कुछ किया, लेकिन आर्टिकल्स भी लिखे। अभी मैंने पिछले 2 साल पहले कराची के मसाइल पे, पानी और बिजली और ये जो जगह जगह ढेरों कचरा पड़ा रहता है, इस पे भी आर्टिकल लिखा था। तो लिखने लिखाने से का शगफ रहा, पसंद किया। फिर इन्होंने हिम्मत अफजाई की कि भाई इसको एक किताबी शक्ल देनी चाहिए, जो क्योंकि अब हम दोनों के पास थोड़ी फुर्सत है ना, कह सकते हैं बच्चे अपने अपने स्पाउसेस के साथ हैं, अपने अपने फील्ड में बड़े अच्छे जा रहे हैं, तो हम दोनों जो है एक दूसरे के बेहतरीन दोस्त हैं। बेहतरीन, हस्बैंड वाइफ से ज़्यादा दोस्त हैं। तो
ان کا یہ چاہتے تھے کہ یہ کتاب آئے، اب یہ جو تم نے اتنا لکھ لیا ہے مٹیریل، تو پھر یہ سب ہم نے جمع کیا. یہ پہلی کتاب ہے آپ یہ کی؟ میری پہلی کتاب واہ ہے، واہ واہ. لیکن انشاءاللہ اب دوسری اور تیسری بھی جلد آئے گی، کیونکہ میرے پاس اب وہ کافی مٹیریل جمع ہونا شروع ہو ہے. گیا ہے. جی جی بالکل جی ٹھیک جی. ہے. ایسا ہی ہے، تو ایسا یہ ہی یہاں سے جرنی شروع ہوتی ہے. جرنی شروع. چلے جی مسعود بھائی کی طرف آئیں گے. مسعود بھائی سے ہم اپنے مارننگ شو میں، جس کا بنیادی ایجنڈا ہی ہنسنا، مسکرانا، کھلکھلانا اور قہقہے بکھیرنا ہے، تو ہم کہاں سے گفتگو شروع کریں گے کہ کتنے وہ پاپڑ بیلنے پڑے تھے جب آپ نے میری بہن کا رشتہ مانگا تھا؟ ہاں دیکھا، مسکراہٹ آ گئی، پہچان لیا میں نے. کچھ نہ کچھ تو ہے، سی آئی ڈی کے وہ کہتے ہیں نا، کچھ نہ کچھ تو ہے. بلکہ بڑی دور تک کی ہے منصور حقیقتاً پاپڑ بیلے. یہ حقیقتاً میں آن ایئر کہنے میں مجھے کوئی حد شرم، مسلس بنے ہوئے نا، مجھے لگتا ہے کافی ڈنڈ پہ لے. مجھے الحمدللہ اللہ کا بڑا شکر ہے کہ یہ میری شریک حیات ہیں. الحمدللہ جو ہم نے سوچا تھا یونیورسٹی کے زمانے میں وہ ہم نے حاصل بھی کیا. یہ ضرور ہے کہ پاپڑ ہی نہیں بلکہ بہت کچھ بیلنا پڑا. ٹھیک ہے، ڈنڈ کے علاوہ. بتائیں نا، یہی تو میں جرنی شیئر کریں نا. اچھا پہلی دفعہ جب میری بہن کو آپ نے دیکھا تو دیکھنے کے بعد مطلب کیا فیلنگ تھی؟ دل کی دھڑکن کتنی تیز ہوئی؟ ہارٹ بیٹ کتنی بڑھ گئی تھی؟ نہیں خیر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. ایسا کچھ نہیں. کیوپڈ والا تیر نہیں تھا یہ؟ نہیں، ہم لوگ یونیورسٹی میں کلاس فیلوز تھے. انڈرسٹینڈنگ ہماری اچھی تھی. آپ کو پتہ ہے یونیورسٹی کا جو ایک ماحول ہوتا ہے، دوستیاں بھی ہوتی ہیں اور کچھ مخالفتیں بھی ہوتی ہیں، کچھ مشکلات کا بھی سامنا ہوتا ہے، خاص کر خواتین کو. تو شاید یہ ان کے ساتھ ایک اور بہن بھی ان کی ہوتی تھی. تو یہ دو کلاس فیلوز ہماری ایسی تھیں جو بڑی پرومیننٹ تھیں ماشاءاللہ. دونوں پڑھنے لکھنے میں بھی بہت اچھی تھیں، اخلاق اعتبار کے اعتبار سے بھی. اور میں اکیلا ہی نہیں، مجھے کہنے میں یہ کوئی شرم نہیں کہ اور بھی کچھ امیدوار تھے. کیا کسی کا شعر ہے؟ اور بھی ہزار ہوں گے جو کہ دعوے دار ہوں گے، شاید فراز ہیں، کبھی آزماؤ نا. بالکل ہے نا؟ بالکل. تو مجھے یہ کہنے میں کوئی عرض نہیں ہے. تو لیکن بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ میری جو بھی سوچ تھی انہوں نے اس کو جو ہے نا ایکسیپٹ بھی کیا. اور ہاں یہ ایک اور بات میں بتاؤں کہ ہماری شادی میں بڑے مسائل کا بھی سامنا ہمیں رہا، لیکن ہم نے بڑی اللہ کی مدد سے اور بڑی صبر کے ساتھ، خوش روی کے ساتھ اس کو ہم نے قبول کیا. مدد تو اللہ کی آئی جاتی ہے نا. وہ تو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق. بالکل ایسا ہی. بالکل. تو اس میں ایک اور چیز یہ ہے کہ بہت سے لوگ سمجھتے ہوں گے، ابھی ظاہر ہے کچھ جب رشتہ داریاں ہوتی ہیں تو وہاں حجاب کا بھی کچھ معاملات ہوتے ہیں. تو میرے جو سالے صاحب ہیں، یعنی ان کے جو بھائی صاحب ہیں، آج شادی کو ہماری 35 سال ہو گئے. پہلی بار میری اور ان کی اس ٹاپک پہ ذرا کھل کے بات ہوئی. اب آپ نے کہا کھل کے بتاؤ. 35 سال ہو گئے تو یعنی لڑکپن میں ہی شادی کر لی تھی. ابھی آپ ہیں کتنے؟ 45 کے. شکریہ. کمپلیمنٹ. آپ کو شادی چاہے ہمارے. جی. بس ہم اسی طرح چائے گھیرتے پھرتے ہیں، میں اور میری ٹیم کے لوگ. نہیں، آپ موسٹ ویلکم. تو اینی وے تو ان کے ساتھ میری پہلی بار کھل کے بات ہوئی. تو کچھ غلط فہمیاں بھی ہوتی ہیں ان معاملات میں کچھ. تو میں نے ان کو بتایا اور آج آپ کی کہ ہماری رفاقت جو تھی میرے خیال سے 82 سے 7 سال کی رفاقت میں ہماری ہارڈلی جو ملاقاتیں ہوئی ہوں گی 7 سال میں یونیورسٹی کے علاوہ، اگر میں کہوں، کیونکہ ظاہر جب ساتھ ملتے ہیں آپ اٹھتے بیٹھتے ہیں، تو ہارڈلی 6 یا 7 ہی ملاقاتیں ہوئی ہوں. بس اس سے زیادہ کچھ نہیں تھا. یہ میں آنیسٹ ٹو گاڈ والی بات کر رہا ہوں. بڑے حیران. لیکن ہماری پختگی ذہنی ہم آہنگی جو تھی وہ اتنی کم ملاقاتوں کے باوجود آج الحمدللہ ہم نے تقریباً 35 سال. تو یہ سلسلہ تھا جو زندگی میں اونچ نیچ آئے، نشے فراز آئے، لیکن ہم دونوں نے ایک دوسرے کا ساتھ دیا اور اللہ میں نے ہمارا جو ہے نا ہاتھ پکڑا. اور آج ہم اللہ کا شکر ہے ہمارے بچے دونوں بہت اچھے اپنے اپنے گھروں کو سدھار چکے ہیں. وہ لوگ بالکل ہیں اور ہم دونوں کی ذمہ داریاں کم ہوئیں. اور ایک جملہ آپ نے کہا تھا وہ بالکل ایسے ہی ہے. یقیناً صلاحیت تو ان کی ہے، بے شک ایک ہاتھ ہو یا 2 ہاتھ ہو، ان کی صلاحیتیں تھیں لیکن ان کو مواقع نہیں ملے تھے. تو وہ میرے خیال سے میں نے اس میں ان کا بھرپور ساتھ دیا. ایک ہاتھ نہیں بلکہ دونوں ہاتھ سے میں نے ان کو کہ آپ جائیں، بالکل کریں. اگر کسی جگہ کہیں کمی رہ گئی ہے تو وہ اب دور ہو جانی چاہیے. تو الحمدللہ اب یعنی جب آپ نے رشتہ بھیجا اس کے بعد معاملات ہوئے، لیکن آہستہ آہستہ ڈائلاگ ہوتے گئے تو وہ چیزیں بہتر ہو گئیں. بہتر سفارتکاری کے ذریعے جو ہے وہ رشتہ ہو گیا. ایگزیکٹلی سر، بگ ایگزامپل. ہاں اب ہم آپ کی طرف آئیں گے کیونکہ یہ اب ہم نے یہاں سے سفارتکاری سیکھ لی، سمجھ لی کہ گفتگو ہے، ڈائلاگز ہیں. سفارتکاری ہے کیا؟ آپ کی جو آرگنائزیشن ہے وہ کس طرح کام کرتی ہے؟ لوگ کیسے آپ کے ساتھ جڑتے ہیں؟ آپ ان کو کیسے ٹریٹ کرتے ہیں؟ تھوڑا سا ذرا تفصیل سے بتائیں گے. بالکل. سب سے پہلے تو میں کہوں گا کہ نیگوسیشن اینڈ ڈپلومیسی اسٹارٹ فرام یور ہوم. And that's, I guess, they are the biggest example for that, sir. Undoubtedly. Exactly. Yes. When it comes to best diplomats, sir, ہم لوگ different conferences کرواتے ہیں. We have started since 2022 earlier. ٹھیک ہے.
ہم نے ڈفرینٹ کنٹریز کے اندر کانفرنسز کروائی اسٹارٹنگ فرام US, کینیڈا, فرانس, ٹرکی, دبئی یعنی کہ پریسائزلی UAE, ملیشیا, تھائی لینڈ, ایجپٹ اور اب سوئٹزرلینڈ کے اندر بھی کیا. ریسنٹلی وی ہیو اے اسٹریٹجک پارٹنرشپ ود یونائٹیڈ نیشنز ود دیئر باڈی کالڈ یونیٹار. ان کے تھرو جو ہے ہم ڈفرینٹ پروجیکٹس کرواتے ہیں جس میں انٹینس لیڈرشپ, نیگوسیشن, کمیونیکیشن اسکلس اور پبلک اسپیکنگ کے حوالے سے کس طریقے سے آپ کو اپلفٹ کیا جاتا ہے یا آپ کے اسکلس کو اپلفٹ کیا جاتا ہے. ابھی میں کرنٹ جنریشن کے حوالے سے بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کے پاس ایک AI آ گئی ہے, آپ ڈیجیٹلائز ہو چکے ہیں, لیکن جو انر ٹیلنٹ ہے نا, یہ تب سامنے آتا ہے جب آپ اپنے آپ کو ٹٹولتے ہیں, جب آپ اپنے آپ پہ انویسٹ کرتے ہیں. انویسٹ صرف پیسوں کے حوالے سے نہیں ہوتا, انویسٹ جب آپ اپنے سکلز کے اوپر انویسٹ کرتے ہیں, اس پہ تھوڑا سا توجہ دیتے ہیں, یا اس قسم کے یعنی بیسٹ ڈپلومیٹس جیسے فورمز آپ اٹینڈ کرتے ہیں, آپ کے اپنے اندر ہے سب کچھ, اس کو ڈھونڈنا ہے, اس کو تلاش کرنا ہے. You have to find yourself. اقبال نے کہا تھا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن, اپنا تو بن. Exactly. اقبال کہہ رہا ہے کہ آپ کے اپنے من میں ہی ہے سب کچھ, تلاش کریں. جی بالکل ایسے. تو ہماری آرگنائزیشن ان 3 میجر پلرز کو اپلفٹ کرتی ہے, نیگوسیشنز, لیڈرشپ اینڈ ڈپلومیسی, جو آج پورے ورلڈ میں ریکوائر ہے. ڈفرینٹ فورمز پہ یا جو فارن ریلیشنز یا فارن افیئرس پہ, یا اگر میں صرف پریسائزلی پاکستان کی بات ہوں جہاں سے میں خود الحمدللہ بلانگ کرتا ہوں, رہتا میں خود ابراڈ میں, لیکن الحمدللہ میں پراؤڈ پاکستانی. میرا خود سندھ سے تعلق ہے, سندھی ہوں میں خود الحمدللہ, فرام مائی اینسیسٹرز. دادو سے میرا پیچھے تعلق ہے, اور الحمدللہ اللہ نے آج اتنی ایک اس لیول پہ پہنچایا کہ میں ایک بہت بڑی آرگنائزیشن کا حصہ ہوں. رہنے والے سندھی ویسے ہی مہمان نواز ہیں سارے, الحمدللہ سر. بالکل. سو دیٹس واٹ آور میجر موٹو, کہ وی ریئلی get people without any age barriers. You're more than welcome to join, sir, and ma'am as well. Thank you so much. Okay, and without any respective discipline as well. Doesn't matter کہ آپ کا تعلق سفارتکاری سے ہے یا آپ کا تعلق کسی میڈیکل فیلڈ سے یا انفارمیشن ٹیکنالوجی سے. بیسک اگر آپ کو نیگوسیشن اسکلس, ڈپلومیٹک اسکلس اور لیڈرشپ اسکلس کی ضرورت ہے, you are more than welcome to join Best Diplomats. ویری گڈ. اچھا, یہاں آپ کا جو ادارہ ہے وہ کہاں ہے, کیسے ہے کچھ اس کے بارے میں تھوڑا سا؟ ہم مینلی بیس کرتے ہیں US میں, ہمارے 2 آفیسز ہیں, نیو یارک اور ٹیکسس میں, اور ریجنل ہیڈ کوارٹر ہمارا دبئی میں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہم کانفرنسز اکراس دا گلوب کرواتے ہیں. جی, اس کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ پہ جائیں www.bestdiplomats.org. کرنٹلی ہماری 5 کانفرنسز اکراس دا گلوب ہو رہی ہیں. ون آف دیم ابھی جو آنے والی ہے وہ مارچ میں US میں ہے انشاءاللہ. اس کے بعد پھر ہماری دبئی میں ہے. پھر ہمارے UN کے ساتھ کچھ اور پروجیکٹس چل رہے ہیں جو ہوپ فلی نیکسٹ ویک تک ہم لانچ کریں گے. دیٹ ول بی ہیلڈ ان سیکنڈری ہیڈ کوارٹر آف یونائٹیڈ نیشن ان جنیوا, سوئٹزرلینڈ, جہاں ہم وہ 5 days کا انٹینس پروگرام کرواتے ہیں جو کہ فلی فوکس ہوتا ہے ان تمام اسکلس کے اوپر. اور وہ سارا کا سارا جو پورا پروگرام ہوتا ہے وہ ہوتا ہی یونائٹیڈ نیشنز کے اندر ہے. آپ کا تعلق, آپ کا چکر لگا ہے جنیوا, آپ کا تعلق نومبر میں ہم نے جو ہے ابھی UN کے ساتھ ابھی جو سوئٹزرلینڈ کی آپ نے ذکر کیا, بڑی خوبصورتی بتاتے ہیں. بالکل ایسی ہے, -10 ڈگری میں ہو کر آیا ہوں. جی بالکل ایسی ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر پاکستان کے جو ناردرن ایریاز ہیں وہاں آپ ایک چکر لگائیں تو, اور پھر یہ جو بارڈر کے معاملات ہیں, شاید میری نسل یا اللہ میری نسل کو بھی دکھا کہ اتنے اچھے ہو جائیں, تو سوئٹزرلینڈ سے زیادہ خوبصورتی جو ہے وہ ہمارے ناردرن ایریاز میں بھی ہے. خوبصورتی کی بات نکلے گی تو آپ کی اجازت سے میں لازمی میڈم ارم کی طرف جاؤں گا. بالکل, ضرور ضرور, ہے نا جی. میڈم, آپ خوبصورت لڑکیوں کو اور خوبصورت بناتی ہیں. جی بالکل. کہاں سے آپ نے یہ سارا اسٹارٹ کیا, کہاں آپ کا خیال آیا کہ بھائی یہ والا کام جو ہے اس کو اسٹارٹ کرنا ہے؟ کیسے آپ کا کام یہ شروع ہوا, کیسے آپ کو خیال آیا کہ لڑکیوں کو اور خوبصورت بنایا جائے؟ یا آپ جب شادی بیاہ میں لڑکپن میں میک اپ شروع کرتی تھیں تو کہا بھائی ارم سب سے اچھا میک اپ کرتی ہے, اسی کو بلا لو؟ جی جی بالکل, شروع سے عادت تھی میک اپ کرنے کی, امی کی, بہنوں کی عادت میں کرتی رہتی تھی, شوق تھا مجھے. تو مجھے پھر لوگوں نے بھی کہا, بہنوں نے بھی کہا کہ تم اس فیلڈ میں ہو, اچھا کرتی ہو میک اپ, تو آگے بڑھو, آگے بڑھنے کی کوشش کرو. تو جب تک شادی نہیں ہوئی ہوئی تھی میری, تو میں بس گھر گھر میں اور گلی گلی میں کرتی تھی میک اپ. پھر میری شادی ہوئی تو وہی بات آپ کی کہ ہسبینڈ اگلی دفعہ لے کر آئیے گا انشاءاللہ, کہ ہسبینڈ کا ہاتھ ہوتا ہے پیچھے. جی بالکل, بالکل وہ ان کا ہی ہاتھ تھا میرے, کیونکہ انہوں نے ہی میرا ساتھ دیا. پھر انہوں نے کہا کہ آپ بڑی بڑی کلاسیں لیں. میں نے بہت جگہ سے کلاسیں لی ہیں.
फिर Courses जाके मैंने किए, courses workshops किए, attend की, जी, फिर उसके जिंदाबाद, बाद जो जिंदाबाद। है इस मुकाम पर अल्लाह ताला ने भेज दिया कि आज मेरा पार्लर है। वेरी गुड। घर में चाय आप बनाती हैं, हस्बैंड बनाते हैं? हाँ, घर का काम भी करते हैं, वो भी बनाते, मैं भी, दोनों अरे साथ वाह चलते वाह, हैं देखें ये तो हुई ना गाड़ी बात, चलती है हमारी, ये वरना हुई नहीं जिंदाबाद। चलती। घर में चाय बना लेते हैं आप? सुबह की आओ, पहली जिंदाबाद। चाय। भाईजान चाय का जिक्र इसलिए छेड़ा है कि मेरे कानों में जो है वो आवाज आ रही है सीढ़ियां चढ़ते हुए एक नौजवान की जो चाय लेकर आ रहा है। तो यहां लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक के बाद हमारी कोशिश होगी कि इरम से इनकी ये अपनी मॉडल के साथ आई हैं तो उनको भी मदऊ करेंगे और फिर इनके साथ एक डेमो भी करेंगे। हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से वापस आ गए हैं। बात हो रही थी खूबसूरती की, बात हो रही थी एक खूबसूरत लड़की से, बात हो रही थी कि आप अपनी मॉडल बुलाएंगे और फिर करेंगे। तो टेलीफोन आपने कर दिया है, मॉडल आपकी जो है वो रास्ते में है, पहुंच रही हैं। तो मॉडल के आने तक भी हम ये सारे मामले को देखेंगे। जो शायरी है, बुनियादी हवाला एक बकौल गालिब के आते हैं गैब से ये मज़ामी ख़याल में, कहाँ से महसूस किया कि ये जो आशोब कलम है ये एक हवाला है कि ये किसी हसास और किसी जज्बाती लड़की, खातून, औरत का हवाला है। तो क्या है इस शायरी में, कुछ निकाला है तो सुनाएं भी। जी, मैं बिल्कुल आपको सुनाना चाहूँगी। मेरी गज़ल है एक, इसमें आप खुद देखें कई रंग नुमाया हैं इस गज़ल में। आप खुद शायर हैं तो आप ज़्यादा अच्छी तरीके ऐसे से ही मैं तो कुछ तुकबंदी कर लेता हूँ। नहीं नहीं, हर दिन से माफ़ी लो, हर एक रात से तौबा। हर दिन से माफ़ी लो, हर एक रात से तौबा, और करते रहो दुनिया की हर बात से तौबा। तौबा। मैं मांगती हूँ रब्बे समावात से तौबा। वाह। मैं मांगती हूँ रब्बे समावात से तौबा, क्यों करना हो मंजूर मुनाजात से भाई तौबा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जिस रात ना मैं याद करूँ लुत्फ को तेरे, वाह। जिस रात ना मैं याद करूँ लुत्फ को तेरे, यारब हो मेरी जीस्त की इस रात से तौबा। बेशक जी, आमीन। वादों को निभाने से तू मुकरेगा कहाँ तक। यहाँ थोड़ा रंग चेंज हो गया। वादों को के निभाने से तू मुकरेगा कहाँ तक, इस बात से तौबा तो कभी उस बात से वाह तौबा। वाह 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 वाह। कहते हैं जिन्हें शाफ़ाए महशर सो इन्हीं की, कहते हैं जिन्हें शाफ़ाए महशर सो इन्हीं की, हो जाएगी मकबूल इनायात से तौबा। बेशक जी, बेशक। और माहौल बना देती है जो बादा कशी का, आहा। माहौल बना देती है जो बादा कशी का, इन काली घटाओं से है बरसात से तौबा। सुभान अल्लाह। भाई आपने क्या ये हमद और नात के मामलात में कितना खूबसूरत जी, गजल का मैंने शेर ये निकाला है, फिर कॉमेडी- पढ़ दें। माहौल बना देती है जो बादा कशी का, इन काली घटाओं से है बरसात से तौबा। वाह। और जाहिद तेरी तकदीर में कुछ भी तो नहीं, जाहिद तेरी तकदीर में कुछ भी तो नहीं जुज इस बात से तौबा, कभी उस बात से वाह तौबा। वाह वाह वाह। और इफ़्फ़त से तो तजदीद मोहब्बत नहीं मुमकिन, मक़र्ज़ है जी। इफ़्फ़त से तो तजदीद मोहब्बत नहीं मुमकिन, सुनते हैं कि ये बैठी है वो रात से तौबा। क्या कहने। वाह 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 वाह। ये जो गजल में पहले हमद के अशार निकाले गए, फिर नात के अशार निकाले बिल्कुल गए, ऐसे ही है। तो वो जो बात होती है ना कि लिखने तो गजल बैठा हूं मैं, लेकिन कुछ ऐसी तराकीब बन रही होती हैं, कुछ ऐसे मामलात हो रहे होते हैं कि वो गजल में भी जो है वो कभी हमद का शेर और कभी नात का शेर हो जाता है। ऐसे ही वसी भाई आपको सुनाऊं कि आज मंसूर के मन की आंखें खुली। अरे वाह। मंसूर के मन की मंसूर आज मंसूर के मन की आंखें खुली, दिल में नूर आ गया। वाह। आज मंसूर के मन की आंखें खुली, दिल में नूर आ गया। दिल में नूर आ गया।
वो अनल हक की गर्दान करता हुआ कोहे तूर आ गया। वाह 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 वाह, वाह, अनल बहुत हक वो अच्छा। अनल हक की गर्दान करता हुआ कोहे तूर आ गया, और नार को हमने पूजा, सितारों को सूरज को सजदे किए। वाह वाह, नार को हमने पूजा, सितारों सितारों को सूरज को सजदे किए, और फिर यूं हुआ कि हुजूर आ गए और शऊर आ गया। शऊर आ गया। वाह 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 वाह, वाह। बहुत अच्छा मंसूर, तो बहुत ये अच्छा, जीते लिखने रहे। गजल बैठे थे और ये लेकिन अशआर ये हुए तो फिर हाँ, बड़े जबरदस्त। ये रुख मुड़ जाता है ना आपकी, जब आपके सोचें आती हैं, जहन खुलते चला जाता है, तो उसमें फिर आपके इश्क हकीकी और मजाजी जो हैं उसके कॉन्सेप्ट क्लियर बिल्कुल हो ऐसा जाते ही हैं। है, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत अच्छा माशा। ये सिफारतकारी तो इश्क हकीकी की है, इश्क मजाजी वाली भी सिफारतकारी बिल्कुल है ऐसे जो ही। मुल्कों के दरमियान चल रही है। आप इस वक्त जो माहौल देखते हैं, जो इस वक्त ग्लोबल एक सिनेरियो बना हुआ है, कुछ आग के शोले भड़क रहे हैं, बहुत, मैं नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि मेरे शो का फॉर्मेट नहीं है, लेकिन मेरे पूछने का मकसद ये है कि आप क्या राय देंगे, आप कैसे तजवीज़ करेंगे कि दुनिया को अमन का गहवारा बनाना है, तो भाई ये डिप्लोमेसी जो है ये बेस्ट वे है, और इस तरह किया जाए तो यहाँ ये बेहतरी आ सकती है। सर देखिए, हर चीज़ जंग नहीं होती, हर चीज़ अभी जंग जो है, नहीं बिल्कुल होती। वॉर नहीं है। और जी, अब अगर हम इस दुनिया की बात करें तो कितने प्रॉब्लम्स अब तक हम झेल चुके हैं, ठीक है। जंग छोड़ दें, आपका पेंडेमिक गुजरा, कोविड-19 थे, बगैर जंग के, I mean, we have lost so many people in this world, right? Do you still think we need a World War III? Of course not. Of course not. We Yes. really don't need that. Another factor is that कि सर बहुत सारी मीटिंग्स होती हैं, डिस्कशंस होती हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो सोल्यूशन ओरिएंटेड नहीं होती। हमें अब उन सोल्यूशन ओरिएंटेड डिस्कशंस की ज़रूरत है। ठीक, हम अपनी कॉन्फ्रेंसेस में सिर्फ 7 to 8 आवर्स अपने लोगों को देते हैं जो डाइवर्सिफाइड बैकग्राउंड से भी आते हैं और कंट्रीज से भी आते हैं, और उनके सामने एक क्राइसिस सिचुएशन देते हैं, और वो उन क्राइसिस को रिजॉल्व करते हैं सिर्फ 5 to 7 आवर्स के अंदर, और उसका एक कॉन्क्रीट सोल्यूशन निकालते हैं। दैट इज़ पॉसिबल। सो इस चैनल के तवज्जो से मैं यही कहूँगा कि यही वर्ल्ड लीडर्स को ज़रूरत है, और ऐसे ही वर्ल्ड लीडर्स हमें चाहिए कि जो सिर्फ डायलॉग्स नहीं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर भी बात करें। ऐसे डायलॉग करें कि जो सिर्फ मेज़ में ना घूमे, बट एक्चुअली गिव्स अ कॉन्क्रीट सोल्यूशन, ताकि हम उनको बिठाएं, डिस्कस कराएं और सॉल्यूशंस की तरफ जाएं। और यही सफारतकार की ज़रूरत है हमें आज। बस ऐसा कोई ट्रेनिंग सेंटर लीडरशिप के हवाले से या कुछ आप कर रहे हैं, कोई एफर्ट ऐसी? मतलब फौरी तौर पर पाकिस्तान में, मैं भी इस पाकिस्तान सवाल में ऐड कर लूं कि पाकिस्तान में कोई फौरी तौर पर कॉन्फ्रेंस या वर्कशॉप होने जा रही है? देखिए, पाकिस्तान में अभी हमने 1-2 दफ़ा लॉन्च करने की कोशिश की, बट वी हैवंट गॉट अ परमिशन फॉर दैट बिकॉज रीसेंट कॉन्फ्लिक्ट रीजंस अराउंड द Okay, I लैंड। वी हैड आवर कॉन्फ्रेंस लाइक इन 2024 लेट में, हमारे पास इस्लामाबाद में एक हमने कॉन्फ्रेंस की थी, बट दैट वाज जस्ट विद द मिनिस्ट्रीज। हम कोशिश कर रहे थे कि हम belong only for education. आई एग्री मैम, बट द प्रॉब्लम इज दैट कि हमारी कॉन्फ्रेंसेस में डाइवर्सिटी आती है। आपके एग्री करने और हुकूमत के एग्री करने में फर्क है। हमारे I पास 70 से 80 जो डाइवर्सिफाइड लोगों के जो लोग हैं, उनकी सिक्योरिटी हमारी जिम्मेदारी होती है। हाँ। फॉर दैट वी नीड अ प्रॉपर परमिशन फ्रॉम डिफरेंट सिक्योरिटी एजेंसीज एंड समथिंग लाइक दैट, एंड वी ट्राइड फॉर दैट, बट वी जस्ट आर लाइक वेट फॉर इट until we get a, therefore दुबई कितना दूर है सर यहाँ से? अब तो हर कोई जा रहा है या डिफरेंट कंट्रीज में जा रहा है। तो हमारी 3 दिन की जो कॉन्फ्रेंसेस होती हैं उसमें 3 मेजर सेगमेंट होते हैं। सबसे पहले कि वो लोग जो ऑलरेडी फील्ड में, यानी कि डिप्लोमेट्स, यूएन ऑफिशियल्स और एक मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं जो वाकई पॉजिटिविटी की बात करते हैं। पहले दिन हम तमाम अपने लोगों को, अपने पार्टिसिपेंट को उनसे इंट्रोड्यूस करवाते हैं। सेकेंड डे हम उनके ऊपर एक मेजर क्राइसिस लेकर आते हैं जिस पे वो अपने स्किल्स एवेल्युएट करते हैं। फिर हम इंडस्ट्री से कुछ प्रोफेशनल्स को वेलकम करते हैं जो कि हमारे डिप्लोमेटिक एक्सपर्ट्स होते हैं, जिनका हमारी ऑर्गेनाइजेशन से कोई ताल्लुक नहीं होता है, टू इवेल्युएट देयर स्किल्स, एंड बेस्ड ऑन दैट वो इवेल्युएट करके उनको नॉमिनेट करते हैं एज एन अवार्ड्स। हम अपनी कॉन्फ्रेंसेस में अवार्ड्स भी करते हैं। एक तो सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन होता है जो हर डेलीगेट को मिलता है, और वो रियली हेल्पफुल होता है उनके कैरियर के लिए। बहुत से हमारे प्रीवियस पार्टिसिपेंट्स हैं, हमारे सर्टिफिकेट के बेसिस पे डिफरेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशंस को उन्होंने उन बेसिस पे किया, क्योंकि हम लोग
3 मेजर स्किल्स के ऊपर काम करते हैं जहां आज करंटली ऑर्गेनाइजेशंस को ज़रूरत है। और थर्डली, जिस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर हम वो कॉन्फ्रेंस करवाते हैं वहाँ की टूरिज्म को भी हम प्रमोट करते हैं। That's हम डिफरेंट जो है, जैसे कि आप दुबई में करवा रहे हैं, हम दुबई के डेजर्ट सफारी पे लेके जाते हैं। टर्की में करवा रहे हैं तो हम टर्की का जो इस्तांबुल को जो है वो सिटी टूर करवाते हैं। इस तरह से हर जगह। तो इट्स अ काइंड ऑफ एजुकेशनल, इंटेलेक्चुअल एंड ऑफ कोर्स सॉर्ट ऑफ एंटरटेनमेंट। और वो जो एक कॉन्सेप्ट है, आप मुझसे वो हो गए कि एजुकेशन आउटसाइड ऑफ अ क्लासरूम। आप उस That's a big एजुकेशन concept, को इंटेलेक्चुअल तरीके से जब आप अपने कंट्री से बाहर निकलते हैं, क्लासरूम से बाहर निकलते हैं, ज़्यादा अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं जब आपके सामने वो लोग होते हैं जिनसे आपने कभी नहीं मिला, या उस लैंग्वेज में आप बात करते हैं जब आपने कभी की नहीं, लेकिन कोशिश करते हैं आप सही। अपनी लिमिट्स को हिट करने की। तो इन तमाम कॉन्फ्रेंसेस में वो सारे स्किल्स उनको मिलते हैं। डॉक्टर साहब, आलमी अगर हम उफक पे नज़र डालें तो ग्लोबली ये परसेप्शन ही चेंज हो रहा है क्लासरूम का, और बतदरीज शायद ऐसे मेरे जहन में आ रहा था कि जो आप जब गुफ्तगू कर रहे थे कि हमारे पास IR का एक शोबा होता है जिसमें हम ऐसे गुमान करते हैं कि शायद ये पढ़कर हम कहीं सिफारतकारी के किसी मामले में जाएंगे। वक्त बदल रहा है, मामलात बदल रहे हैं, आप AI के दौर में बैठे हुए हैं। अब आप नहीं समझते कि ये जो सिस्टम है, ये जो निसाब है, इसको यकसर तब्दील हो जाना चाहिए पाकिस्तान से? पाकिस्तान का शायद थर्ड वर्ल्ड की सारी कंट्रीज इसी एक सर्किल में घूमती हैं। सर, आई पर्सनली बिलीव मंसूर साहब कि आई थिंक अब हमें अपने फंडामेंटल्स को चेंज करना पड़ेगा। अच्छा जी। हमारे फंडामेंटल्स शायद वैसे नहीं हैं जो हमें डायनेमिक थिंकिंग को होल्ड बनाते हैं। वो जो एक छोटी सी मिसाल है, क्या लकीर का फ़कीर, वो अब है ही नहीं, है ही नहीं। वो है ही नहीं। अगर आप एक डायनेमिक थिंकिंग होल्डर है ना, तो आप किसी भी शय, आई नो कि AI, अभी मैं आज सुबह भी एक शो करके आया था तो उसमें बता रहे थे कि 2030 तक 800 मिलियन जॉब्स ख़त्म कर देगा। लेकिन अगर आप एक डायनेमिक थिंकिंग होल्डर हैं और अपनी थिंकिंग को उस पर्टिकुलर इन्वायरमेंट जो आप फोकस कर सकते हैं, आप उस पर लेके चलेंगे, मैं नहीं समझता कि शायद आप भूखे मरेंगे माजरत के साथ। बस ये लाइन को मैं पकड़ लूं ताकि मुझे पड़ोस में जाना है। ये बड़ी काम की लाइन दी ना, सब भूखे मर जाएंगे, ब्यूटिशियन भूखी नहीं मरेगी। जो AI है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उसने सबके कारोबार को जो है वैसी तैसी फेर दी, लेकिन वो मेकअप नहीं कर सकता आपका बाहर निकल के ना। ये आर्ट बहुत अच्छा है ना, है ना, अपने हाथों का है ना, अपने हाथों का हुनर है। और ऐसा हुआ कभी मैडम, ऐसी कोई फड्डा हो गया हो कि वो शादी की आपने दुल्हन तैयार की, शादी भी हो गई, सब कुछ हो गया, दूसरे दिन मियाँ जो है वो अपनी बीवी को लेकर आ गया कि मुंह धुला के ये निकला है? ऐसा मियाँ तो कहते हैं दूसरे दिन भी तैयार कर दो, अरे ऐसे ही वाह, चाहिए हमें। ऐसे ही चाहिए। हाँ, इससे अच्छा और लेकिन अभी चूंकि महंगाई बढ़ी है तो काम कुछ कम हुआ है या? हाँ, बहुत और आपका जो पार्लर है, आपकी बिलोंगिंग कहाँ से है? मिलत गार्डन मलीर से। मिलत गार्डन मलीर में आपका पार्लर है। अच्छा, तो अभी आप समझते हैं कि थोड़ा सा काम में फर्क आया है? हाँ, बहुत बहुत फर्क। अब जो है ना, मैं कहती हूँ कि ये स्केल जो है ना ज्यादातर लोगों ने कर ही लिया है, खुद ही कर ली। छोटे पार्लर से सीख कर आके ना अपने मोहल्ले में खोल लिया है। ठीक है। अब ये नहीं पता कि उन्होंने बेसिक सीखना क्या है, मेकअप लगाना क्या है, क्या चीज हमें कवर करनी है, बस अरे नहीं वाह आता। वाह वाह वाह। देखें नाजरीन, ये मैं यही इसी तरफ लाना चाह रहा था मैडम को कि ये जो गली गली लोग पार्लर खोल के बैठ गए हैं और वो उनको बेसिक का नहीं पता होता है। अब जब बेसिक का नहीं पता होगा तो फिर मामला जो हैं वो थोड़े से फंसते हैं। बेसिक हवाले जो हैं वो मेकअप के क्या हैं, ख़ास तौर पे अब सर्दियां हैं, ये आपका कैमरा है, हमारे जो लोग सुन रहे होंगे, जो ख़वातीन सुन रही हैं हमें, उनको भी अवेयर करें कि नॉर्मल स्किन के साथ और ऑयली स्किन के साथ, ड्राई स्किन के साथ कैसे मेकअप को करना है, ये ज़रा तफसील से बताएं। जी, मैं यही बता रही थी मैं आपको कि सबसे पहले जो है बेस बनाने के लिए हमें स्किन का प्रेप होना ज़रूरी होता है, जिसको हम मेकअप आर्टिस्ट जो हम लोग अपने मेकअप में कहते हैं CTM। अच्छा। तो CTM जब आप करेंगे लाजमी, तो आपका मेकअप जो है स्मूथ हो जाएगा और शाइन करेगा। इसका लाजमी जो है ना फेस को, अब जैसी आती हैं कुछ छोटे मोटे पार्लर से सीख कर आई हैं तो बस डायरेक्ट बेस लगाई, स्टिक लगाई, शुरू कर दिया, तो उसके बाद जो अगर वो लगाती हैं तो उसकी वजह से बेस क्रेकी होता है, फटता है, फिर उसको जो है ना वो ग्रे की तरफ चले जाता है। स्किन टोन के हिसाब से वो लगाती ही नहीं है, फाउंडेशन और स्टिक वगैरह जो होती है वो नहीं लगाती। तो इसीलिए बेसिक जो होती है हमें सबसे पहले स्किन प्रेप करना लाजमी होता है। अच्छा,
اور یہ آپ کسی ایک حوالے سے بتا رہی ہیں اب جو خاص طور پہ سردیوں کا سیزن چل رہا ہے تو تھوڑا سا یہ بھی بتائیں کہ ڈرائی اسکن والے کیا کریں اپنی جلد کو بہتر کرنے کے لیے, آئلی والے کیا کریں, نارمل والے کیا کریں؟ اگر ڈرائی اسکن آتی ہے تو سب سے پہلے جو ہے نا موئسچرائزر کرنا چاہیے, ہمیں سب سے پہلے موئسچرائز کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد سیرمز ایڈ ہو چکے ہیں, وٹامن سی کے ہو گئے, ہائلورسینی سیرم ہو گئے, یہ ہمیں ایڈ کرنا چاہیے اپنی اسکن کو. اگر ہماری یہ اسکن پہ سیرمز ایڈ ہوں گے تو ہماری اسکن خود ہی شائن کرے گی, اوپن پورز بند کر دیتی ہے. تو یہ اس سے پھر بیس ہم اگر آگے کرتے ہیں پھر پرائمر وغیرہ لگا کے تو ہم اسکن کو اسموتھ کر دیتے ہیں. یہ آپ ڈرائی اسکن کی بات کر رہے ہیں. جی. اچھا اب آئلی بھی بتائیں کہ کیا کرنا آئلی چاہیے؟ میں ڈائریکٹ صرف سیرم لگا کے پرائمر لگا کے پھر ہم بیس بناتے ہیں. بالکل صحیح ہے. اور پھر جو نارمل اسکن ہے یا اس کے علاوہ بھی کچھ نارمل ہوتی میں ہیں؟ یہ دونوں چیزیں چلتی ہیں. وہ ایک سینسٹیو اسکن بھی ہوتی ہے, بڑی حساس جلد ہوتی ہے. جی جی, اس کے لیے تو صرف فاؤنڈیشن وغیرہ لگاتے ہیں پرائمر میں, بالکل لائٹ کوریج کے, بالکل نو بیس لگے ان کے لیے یہ چیزیں ضروری ہوتی ہیں. ان کے لیے پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پہلے آپ ڈاکٹر سے وہ کر لیں, آپ پہلے اپنا سیرم وغیرہ اسکن کے اکارڈنگ ان کو دینا پڑتا ہے ہمیں, اس کے حساب سے پھر ہم بیس بناتے ہیں. اچھا, ہر ایک کا جو چہرے کا اسٹرکچر ہے وہ الگ ہوتا ہے, اس کی کیا کوئی ایسے بھی کلائنٹ آتے ہیں جو تصویر لے کر آ گئے ہوں کہ جی عالیہ بھٹ بنا دیں, کرشمہ کپور بنا دیں, کچھ اس طرح؟ جی جی, اسکن ابھی میں پچھلے ہی ہفتے میرے پارلر میں ایک لیڈیز آئیں, ان کے دانے اتنے ایکنی, اور پھر مجھے کہنے لگی اسموتھ بیس چاہیے. تو میں نے کہا اسموتھ کیسے دوں آپ کی ایکنی اسکن, اور اوپر سے انہوں نے کچھ بھی اسکن پالش وغیرہ نہیں کرائی ہوئی, کچھ بھی احتیاط نہیں, مطلب جیسے گھریلو وہ ہوتی ہیں نا, وہ تھیں بالکل لیڈی. تو ہوٹل والے کی بیوی ہوگی, پتہ نہیں مجھے. تو انہوں نے مجھے بولا کیا کہتے ہیں کہ نا مجھے ایسا میک اپ کریں. اب میں میک اپ کروں تو کیسے کروں, ان کے اوپر جو میک اپ کر رہی ہوں وہ سارا ان کے اوپر ہی چپک رہا ہے. شاباش. اب میں نے ان کو بولا کہ بھائی آپ, اور پیسے بھی نہیں نکل رہے ان سے کہ بھائی پیسے. ہاں مطلب ہاں یہ اصل بات ہے کہ اگر آپ ٹریٹمنٹ پورا مانگ رہی ہیں کہ بھائی یہ بھی مطلب آپ کو جب بالکل چھیل کے سڑک بنے گی تو اس کے پیسے الگ ہیں نا بھائی, اور اگر کارپیٹنگ کرنی ہے تو اس کے پیسے الگ ہیں. آبجیکشن میں CTM بھی کرا, چھیل کے سڑک پھر CTM بھی کرا, پھر کلیزنگ بھی کری, سب کچھ کیا. پھر اس کے بعد جو ہے نا بالکل مطلب بٹھال کے رکھا. اب جو ہے نا اسکن تو ان کی خراب تھی, اب جا کے بولنے لگی انہوں نے تو میک اپ صحیح نہیں کیا. یہ کہہ دیتی ہیں کلائنٹ, ایسے آگے کہتی ہیں اپنی غلطی نہیں مانے گی, ہمارے اوپر کہہ دیں گی. واہ جی واہ. تو یہ مسئلہ ہوتا ہے, کلائنٹوں کو سنبھالنا ہوتا ہے, کرنا ہوتا ہے, اور پھر کلائنٹ ہمارا ہوتا ہی نہیں ہے. صحیح ہے. ابھی آج ہم نے کام اچھا کیا تو دوسرے دن دوسرے پارلر چلا گیا کہ انہوں نے تو یہ کام خراب ہی کیا تھا. اب ان کو یہ نہیں پتا, اب وہ دوسرا پارلر والا جو چھوٹے پارلر سے سیکھ کر آیا ہوا ہوتا ہے وہ بلیچ مار دیتا ہے, سب بلیچ مار کے اسکن تو خراب ہی ہو جاتی ہے. وہ گورا کے چکر میں بلیچ کر دیتا ہے, اسکن پالش نہیں کرتا. اب ہم ان کو کہتے ہیں کہ فیشل کا مقصد جو ہے وہ بلیچ کرنا نہیں ہوتا, اسکن پالش کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسکن کا فیشل کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ فیشل کو ورزش دیتے ہیں ہم, اسکن پریپ ہوتی ہے. فیشل کا مطلب گورا نہیں ہوتا, فیشل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسکن کو جو ہے نا ہم نے صاف ستھرا کرنا ہے, کلین کرنا ہے. اب وہ جو چھوٹے پارلر والی ہوتی ہیں وہ بلیچ کر کے ان کو گورا کر دیتی ہیں, کہتی ہیں بھائی ہاں یہ انہوں نے صحیح کیا ہے. اور دوسری بات یہ بھی ہوتی ہے کہ اسکن کو صاف کرنے کے لیے اب فیشل جو ہوتے ہیں وہ 2 منٹ کے ہوتے ہیں, 5 منٹ کے ہوتے ہیں, کم از کم آدھا گھنٹہ ہم لوگ جو لگا دیتے ہیں, کیونکہ 20 منٹ تو ہم اسکن پالش میں لگاتے ہیں. لیکن وہ چھوٹے پارلر والی ہوتی ہیں, انہوں نے سیکھا نہیں ہوتا تو وہ یہ کہتی ہیں 2 گھنٹے ان کو رگڑ رہی ہوتی ہیں. وہ اسکن جو ہے نا ان کی چھل جاتی ہے, وہ چھلتی ہے تو وہ سمجھتی ہیں ہم گورے ہو گئے. تو پھر وہ بھی شکایتیں ہمارے پاس آ رہی ہوتی ہیں کہ یہ دیکھیں انہوں نے تو بہت اچھا کیا تھا, انہوں نے 2000 روپے لیے فیشیل کے, لیکن انہوں نے بہت اچھا کیا ہے, آپ نے تو اتنی جلدی کر دیا. تو میں نے کہا اسکن کے بارے میں تو پتہ ہونا چاہیے نا آپ کو. اگر ہم یہی کیمیکل آپ کی اسکن پہ آدھا گھنٹہ رب کرتے رہیں تو آپ کی اسکن ہی پوری نکل کے باہر اور پھر وہ یہ کہ وہ 4 دن کی چاندنی ہے, پھر وہ بعد میں اسکن ڈیمیج ہوتی ہے. ہاں, پھر وہ ایکنی ہو جاتی ہے, پھر جھائیاں ہو جاتی ہیں, پھر وہ دھوپ میں نکلتی ہیں تو پھر جھائیاں ہو جاتی ہیں, اسکن بالکل ڈیمیج ہوئی ہوئی ہوتی ہے, پھر دوبارہ آ رہی ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں بہت چیزیں ہوتی ہیں جو سمجھنا پڑتا ہے, کورس ہوتے ہیں ان کے, ان چیزوں کو سمجھنا پڑتا ہے. جیسے 1 کلاس سے جو ہم لوگ چل رہے ہوتے ہیں, نرسری 1 کلاس, تو یہ بھی چیزیں ہمیں سیکھنی پڑتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. پھر جا کے اس مقام پر آتے ہیں ہم کہ ہم فوراً اسکن کو دیکھ کے پہچان لیتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے اس کا. بالکل صحیح ہے. لیکن نفسیاتی معاملات ہیں جیجا جی, خواتین کے نفسیات کو سمجھنا آسان ہے کیا؟
ایسے ہی آپ نے جہاں دیدہ آدمی ہے ملک ملک گھومے, میرے ایسے رینڈملی سوال آ گیا. کوئی اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے. نہیں آپ اپنی والی کو چھوڑ کے بات کریں, آپ اپنی والی کو چھوڑ کے بات کریں بھائی. دوسریوں سے واسطہ نہیں رہا. اچھا دوسروں سے واسطہ نہیں رہا. کیا بھائی دیکھا, دوسروں سے واسطہ یہ بھی ڈپلومیسی ہے. سر یہ تو ڈپلومیسی اسٹارٹ ہی گھر سے ہوتا ہے. ایسی بات. یہ بھی دوسروں سے ڈپلومیسی واسطہ ہے. نہیں رہا. منصور پارلر کا میک اپ سخت ناپسند ہے. اچھا. کبھی نہیں کرنے. انہوں نے میری شادی, ہماری شادی کے بعد ایسا کبھی آپ کو ٹچ اپ کر کے کیسے کچھ نہیں, پیار میں بھی نہیں گئے, آ جاؤ آپ بیٹھے, مساج وساج کچھ نہیں. ایک دفعہ شادی میں شروع میں کوشش کی, لیکن میں نے سیکھ مجھے رہی تھی ضرورت جب. نہیں ہے. جب سیکھ رہی تھی تو تو فیشیل وغیرہ کیا ہے میں نے. تختہ مشق جو تھے وہ جیجا جی تھے. ہاں لیکن انہیں پسند ہی نہیں ہے کریم ریم چہرے پہ لگانا, بالکل اچھا نہیں. کچھ پرسنلی تو نہیں پسند, ان کا بھی مجھے ماشاءاللہ خود اچھا کر لیتی ہے. الحمدللہ. تو میں کہتا کیا ضرورت ہے تمہیں, 2 دفعہ یہ گئی ہیں صرف, اور دونوں دفعہ میں نے پوری ناپسند زندگی کیا. میں. اچھا وہ کب کب؟ اپنا کرانے, ایک میرے بھائی کی شادی پہ, ایک آپ کے بھائی کی شادی پہ. چھوٹے بھائی کی شادی, گھر میں شادی تھی, دوسری بھاوجی جا رہی تھی تو ساتھ میں وہ چلی گئی. تمہیں کیا ضرورت پڑی, اور اس دن پورے دن انہوں نے بات نہیں کی مجھ سے. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے. I had that much. مطلب کریں, میں دوسروں کی مخالفت نہیں کرتا, ان کو خود اچھا آتا ہے. اصل میں میں نے سیکھا ہوا ہے, کئی طریقے سے سیکھا ہوا ہے, اسکن ٹریٹمنٹ سیکھا ہوا ہے, سب. اور میک اپ ہاں مطلب دیکھیں اویئرنس کا حوالہ ہے نا, چیزیں آنا چاہیے ضروری. اور لائٹ میک اپ تو چلے, لیکن بعض معذرت کے ساتھ کچھ خواتین تو بالکل تھوپلی کے جو آ جاتی ہیں, تو وہ ارم بتا رہی ہے نا کہ ہر ایک کو شعور نہیں ہے. تو انہوں نے جو میک اپ کیا کسی بھی کلائنٹ کا, انہوں نے اس کی ٹون کو دیکھ کے, اس کے چہرے کو دیکھ کے, اس کے فیچرز کو دیکھ کے کیا, اور وہ اپنی دانش میں انہوں نے تو بہت اچھا کیا. وہ وہاں دوسری طرف جائے گی جو بقول عمر بھائی کے کہ وہ لیپا پوتی کی, اور وہ اس سے خوش ہیں. چلیں جی, یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے, ابھی حاضر ہوتے ہیں. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, بریک سے واپس آ گئے ہیں, اور بریک سے واپسی کے ساتھ ہی جو ہے وہ ہماری خوبصورت سی ماڈل ہیں سنیہا وکیل, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے, اور یہ زد میں آ گئی ہیں ارم کی. اور ارم, یہ جو آپ ماڈل سنیہا کے ساتھ جو آپ نے کام شروع کیا ہے, تھوڑا سا بتاتی بھی جائیں کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں. جی, اس کلر پہ جو گندمی کلر ہے, اس فیس پہ جو ہے نا, اس والے فیس پہ جو ہے نا, زیادہ تر کچھ لوگ جو ہے نا اس فیس پہ جو ہے نا بیس صحیح نہیں بنا پاتے, اس لیے کچھ ڈارک کر دیتے ہیں, یا کچھ جو ہے نا بالکل گرے کی طرف لے کے چلے جاتے ہیں. تو ان کے اس پہ نا ڈسکلریشن بہت زیادہ ہو رہی ہے اس کی, ہے نا, تو اس لیے میں نے ان کے اس پہ فیس پہ اورنج کریکٹر لیا ہے. اورنج کریکٹر سے جو ہے نا ان کا فیس جو ہے نا وہ ایون ٹون ہو جائے گا, ہمارے ساتھ ایون ٹون ہو جائے گا. تو اس لیے میں ابھی وہی کر رہی ہوں یہاں پر نا. بہت اچھی بات ہے جی, بہترین ہو گیا, فرسٹ کلاس ہو گیا. تھوڑی سی گفتگو جو ہے وہ خوبصورتی کی طرف چلی گئی ہے, تو خوبصورت حوالے جو ہیں وہ کہیں نہ کہیں جڑتے ہیں احساس کے ساتھ, جذبات کے ساتھ, اور یہ حوالے کہیں ہمیں لے جاتے ہیں انسانی اس حوالے میں کہ جہاں آپ خلق خدا کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں. مسعود بھائی, آپ اور میری بہن بھی جیسے کہ ہمارے علم میں ہے کہ ویلفیئر کے بھی حوالے سے ماشاءاللہ بڑا کام کرتے ہیں, تو وہ تھوڑا سا اس پہ بھی روشنی ڈالیں, کیسے یہ سارے کام کی ابتدا ہوئی ہے, کہاں کہاں کام جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. الحمدللہ الحمدللہ منصور, ہم جو یہ کام کر رہے ہیں, جیسے آپ نے کہا سوشل ویلفیئر کا, بیسیکلی میں یہ کام کر رہا ہوں تقریباً 45 سال سے. 45 یعنی پیدائش کے فوراً بعد سے, جی جو ہماری پہلے ابتدائی, میں مکروں گا نہیں بھائی, کنٹینیوٹی برقرار رکھی ہے میں نے, اور میں حالانکہ اس میں نمبر بڑھاتا جا رہا ہوں, 10 کروڑ بڑھا. آپ چائے پانی سے کھانے بھائی کھانے کے لیے تیار ہو جاؤ تو. تو اس میں ایسا ہے کہ کالج کے زمانے میں کرتے تھے, لیکن باقاعدہ طور پہ جب میں یونیورسٹی میں تھا تو اتفاق سے میرا شعبہ جو تھا شعبہ سماجی بہبود تھا. اوکے. جب ہم وہ پڑھ رہے تھے سوشل ورک وہاں پہ,
تو وہیں پر ہم نے تھوڑا سا ٹریننگ کری تھی. انٹرنشپ کر رہے ہیں آپ مختلف اداروں میں جا کے ہمیں بھیجا جاتا تھا کام کریں اسائنمنٹ, اور وہ تو ہوتے تھے. اس کے ساتھ ہم نے یہ سوچا جب ہم پاس آؤٹ کرنے لگے کہ یار ہمیں جب پاس آؤٹ کر جائیں گے, گورنمنٹ میں تو یہ اس جاب کے مواقع محدود ہے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے, منسٹری ہے, لیکن ظاہر ایک لمیٹیشن ہے وہاں پہ. صحیح. اور یہاں پہ آپ کو ہوتا ہے بغیر سفارش کے اور بغیر چیزوں کے ہم انفارچونیٹلی ہر ایک کو نہیں مل پاتا. ہم نے کہا کہ ہمیں اس سے منسلک رہنا چاہیے اور جو کچھ ہم نے پڑھا ہے اس کو عملی میدان میں اس کا کچھ مظاہرہ کرنا چاہیے. تو اس چیز کو عملی شکل دینے کے لیے میں نے اور میرے ایک دوست بڑے اچھے, آپ بھی جانتے ہیں, شہر کی اچھی سماجی شخصیت تھیں, مرحوم نفیس احمد خان صاحب. نفیس احمد خان صاحب بڑے ماشاءاللہ فعال رکن تھے کراچی کی ادبی حلقوں کے, سماجی حلقوں کے, ثقافتی حلقوں کے. تو اللہ تعالیٰ غریق رحمت فرمائے. بالکل تو بہت اچھے آدمی. میں ہمیشہ انہیں یاد رکھتا ہوں کیونکہ وہ میرے لیے بھائیوں جیسے دوست تھے. بالکل. اور میں نے کئی جگہ پہ کہا کہ میں اپنے ماں باپ کے بعد اگر مجھے کوئی بڑا صدمہ پہنچا ہے تو وہ نفیس احمد خان کا بالکل ایسے ہی حوالے تھے وہ. بالکل. اور میں ان کی لیگیسی کو ہمیشہ برقرار رکھنا چاہتا ہوں. سارا کریڈٹ میں اپنا بھی ان کو دیتا ہوں کہ انہوں نے بھی مجھے اس طرف راغب کیا. صحیح. اور جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ وہ سماجی شخصیت تھے اور شہر کی فعال سماجی شخصیت, تو ہم نے اور انہوں نے مل کے ایک تنظیم بنائی تھی سوشل اسٹوڈنٹ فورم کے نام سے. سوشل اسٹوڈنٹ فورم کے نام. یہ آپ کا اور نفیس بھائی کا ساتھ جو ہے وہ یونیورسٹی سے جڑا ہے. بالکل. اوکے. یہ سن 85-84 کی بات ہے, لیکن عملی طور پہ ہم نے بنیاد رکھی تھی 1986 میں. صحیح. پہلے ایسی بغیر تنظیم کے کام کر رہے تھے کچھ, اور اس کے بعد ہم نے وہاں پہ ایک روایتی طور ہم نے سوچا کوئی کام ایسا ہو جو ہٹ کے ہو. تو شہر میں بہت ساری سماجی تنظیمیں کام کری مختلف نوعیت کے. ہمارے یہاں شہر میں معاشرے میں ایک بڑا فقدان ہے طبی سہولیات کا. صحیح. تو ہم نے کوشش کی کہ ہم طب کے شعبے میں کچھ کام کریں غریب مریضوں کو, خاص کر انٹیریئر سندھ وغیرہ, چونکہ ہم سندھ میں رہتے ہیں, یہاں تعلق ہمارا سندھ کے لوگوں کے ساتھ زیادہ رہتا ہے بنسبت پنجاب کے یا دوسری جگہ. ضرورت بھی ہے. خیر سندھ حکومت بھی بہت کام کر رہی ہے, اس میں کوئی مجھے شک نہیں ہے, لیکن ظاہر ان کے وسائل بھی ہمارے یہاں محدود ہیں. وسائل کے ساتھ اصل میں بہت ادب اور معذرت کے ساتھ, باوجود اس کے کہ ہم بہت گریز کرتے ہیں کہ کوئی بات سیاست پہ کی جائے, مجھے آئی ایم پراؤڈلی میں یہ کہنے میں مجھے کوئی آر نہیں ہے کہ جس ویژن کے ساتھ بلاول بھٹو زرداری اور آصفہ بھٹو زرداری کام کرنا چاہتے ہیں, یہ جو نیچے کی نوکر شاہی ہے نا وہ گڑبڑ کر دیتی, وہ نہیں کرنے دیتی. تو یہ حوالے ہیں. جی. تو ہم نے مختلف اسپتالوں میں اور یہ کام شروع کیا, غریبوں کے لیے کچھ دوائیں مفت ادویات کا بندوبست کیا. اور صرف ادویات یا پیسے کی فراہمی ہم ساری چیزیں نہیں تھی ہماری فوکس. ہمارا یہ تھا کہ اس میں ہم عملی طور پہ کچھ کام کر سکیں. تو ایک اچھا پیغام ہے ہمارے مذہب میں بھی عیادت کا. تو ہم ان مریضوں کو ویسے بھی دیکھنے جانے لگے, اور ہم نے یہ سوچا کہ یار عید آ رہی تھی کہ عید کے اوپر میں ہم کوئی ایسا کام کریں جو ذرا ہٹ کے بھی ہو. تو ہم مختلف ہفتے منائے جاتے تھے اس زمانے میں, ہفتہ طلبہ, ہفتہ کتب اور ہفتہ دیگر ہفتے منائے جاتے تھے. ہفتہ صفائی بھی ایک منایا گیا تھا, پتہ نہیں مجھے, میں بہت چھوٹا تھا لیکن مجھے یاد آ گیا, بہت خطرناک ہفتہ صفائی تھا. آپ صفایا ہو گیا, ماضی کے اوراق پلٹیں گے تو نکلے گا. جی بالکل. ہم کیوں بتائیں. تو میں نے نفیس سے کہا, نفیس ایسے کرتے ہیں ہم لوگ ہفتے عیادت کے انعقاد کرتے ہیں اور عید کے موقع پہ کرتے ہیں کہ 7 دن عید کے جو وہ غریب مریض جو اپنے گھر نہیں جا سکے واپس, اسپتالوں میں اکیلے پڑے ہیں, ان کو ان کے بچوں کو کوئی ملنے نہیں آ پا رہا ہے وہاں پہ, تو ہم چلیں گے ان کے لیے تحفے تحائف لے کے. تو ہم نے الحمدللہ جب شروع کیا تھا ہفتہ عیادت, عید کے پہلے دن سے لے کے پورے 7 دن تک شہر کے مختلف ادارے جس میں اسپتال بھی اور یتیم خانے بھی اور ایسی اور جو بزرگ خواتین ہیں ان کے جو مراکز ہیں وہاں بھی ہم نے جانا شروع کیا. تو الحمدللہ وہ ہفتہ عیادت ہمارا 40 سال سے جو ہم نے شروع کیا تھا وہ آج تک چل رہا ہے. اب نفیس مرحوم نہیں ہے, پچھلے سال میں نے اسپیشلی اس کے لیے باکو سے یہاں پہ آذربائیجان سے آیا خاص طور پہ, اور اس کو ان کی غیر موجودگی میں بھی ہم نے چلایا. اور ابھی کل بھی ہماری ایک میٹنگ ہوئی ہے آنے والے ہفتے, کیونکہ میں بھی یہاں موجود ہوں. نفیس بھائی ہماری تنظیم کے چیئرمین تھے, ان کے جانے کے بعد وہ ذمہ داریاں میری ذمہ آ گئی ہیں, لیکن میں بھی وہ ابھی ٹرانسفر کر کے ٹیمپریری کسی اور کو دے کے جا رہا ہوں, لیکن تمام انتظامات کر کے. تو عیادت کا اور اس خدمت کا سلسلہ اپنی جگہ جاری ہے سوشل اسٹوڈنٹ فورم کے پلیٹ فارم سے. ساتھ ہی ہم مختلف مواقع کے اوپر جو ہمارے قبرین کے دن آتے ہیں, ایام آتے ہیں یا ہمارے قومی دن آتے ہیں, اس پہ بھی ہم نے
طب کے ساتھ ساتھ تعلیم کے شعبے میں بھی کام کیا کہ اسکول میں کالج میں جا کے بچوں کے درمیان میں وہ چیزیں اجاگر کی جائیں, وہ چیزیں بتائی جائیں جو عام طور پہ ڈسکس نہیں ہوتی ہیں, یا اس کو مزید تقویت دی جائے. ہمارے کسی قومی ہیرو کا دن ہے, ہماری کوئی قومی اپنا دن ہے, تہوار ہے ہمارا, اس کے اوپر جا کے وہاں پہ ڈبیٹس کے مقابلے کرائے ہم لوگوں نے, کوئز کے پروگرام کرائے ہم نے, سیرت پہ بہت ہر سال کراتے رہے ہم لوگ. تو یہ سارے ہماری سماجی کام تھے. اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمارا نفیس بھائی کے ساتھ سوشل فورم کے حوالے سے تھا اور ہے, جو چل رہا ہے ابھی بھی. اور میں ابھی بھی الحمدللہ اس کا چیئرمین ہوں, لیکن ذمہ داری ہے وقتی طور پہ ہمارے جو دیگر ساتھی آپ ملک میں نہیں ہیں, ہاں, تو دیگر ساتھی جو ہیں ان کے ذمہ ہیں, اور وہ کل ہی ہم نے اس کی ایک میٹنگ کیا, آئندہ کے لیے عمل طے کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جب میں پاکستان واپس آیا امریکہ میں کافی عرصہ گزارنے کے بعد, تو پھر ہم نے اپنے طور پہ فیملی لیول پہ, جس میں عفت میرے ساتھ شامل ہے, ہم نے ایک بنائی نیکی فاؤنڈیشن. نیکی فاؤنڈیشن. تو نیکی فاؤنڈیشن میں بھی ہمارا بیسک تو سوشل ورک ہی ہے, لیکن اس میں صرف یہ نہیں ہے, میں سب سے کہتا ہوں ایسا ہی نہیں ہے کہ صرف آپ پیسے ہی کسی کو دے دیں یا ہم چندہ کسی سے مانگ کے اور کسی کو دے دیں. بہت سارے کام ایسے ہیں جس کی ہم ترغیبات دے دیں نیک کام کرنے کی, وہ نیکی آگے بڑھتی رہے. اور لیکن وہ بھی اپنی جگہ پر ہے. ساتھ ساتھ خاص کر ان کو بڑی تکلیف ہوتی تھی اور بڑا احساس ہوتا تھا کہ کچھ بچیوں کے شادی وغیرہ کے مسائل آ جاتے ہیں غربت کی وجہ سے. تو انہوں نے کہا کہ میں اس پہ کام کرنا چاہتی ہوں. تو ہم نے کافی بچوں کی الحمدللہ شادیوں میں ان کی بیسک ضروریات کا خیال رکھتے ہوئے, ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم ہر چیز پوری کر دیتے ہیں, لیکن مطلب جو حصہ بقدر جثہ والی بات ہے, بالکل جو بنیادی زندگی کی ضروریات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے, اور چند لوگوں کے ساتھ جو بھی مہمان ہوتے ہیں مخصوص تعداد کے حساب سے, وہ کافی شادیاں ہم لوگوں نے کرائی. اس کے علاوہ ہم نیکی فاؤنڈیشن سے ایک چھوٹی سی چیز میں شیئر کر رہا ہوں یہاں پہ تقلید کے حوالے سے, کہ کوئی دلوں کا اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. بے شک. ٹھیک ہے, ہمارے نفیس بھائی مرحوم جس وقت گزر گئے, تو ان کے لیے شہر میں بہت ساری سماجی تنظیموں نے تعزیتی اجلاس کیے. وہ اچھے آدمی تھے, ان کو یاد کیا سب لوگوں نے. میں ملک سے باہر تھا, بڑا دکھ میں تھا, کر میں تھا. میں نے کہا میں کچھ نہیں کر پا رہا ہوں یہاں سے بیٹھ کے, تو کیا کرنا چاہیے مجھے؟ تو دعائیں جو یا جو پڑھنا ان کے, لیکن بالکل میں نے عملی طور پہ ایک کام یہ کیا, میں نے ان کے نام سے ایک کنویں کا آغاز, کنواں اندرون سندھ, جہاں پہ پانی کی واقعی لوگوں کو ضرورت ہے کنویں وغیرہ. تو میں نے کہا یار سندھ کے کسی علاقے میں کنواں وہاں بنایا جائے ان کے نام سے. میں نے وہ بنایا اور میں نے اس کو کسی نے شیئر کیا, میں نے کچھ دوستوں کو بتایا. تو اس کا بتانے کا مقصد یہ نہیں تھا, قطعی اللہ جانتا ہے کہ میں کوئی اپنی نام و نمود چاہ رہا ہوں, لیکن فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے بنایا, لیکن ایک میسیج دیا میں نے. اور الحمدللہ اس وقت نفیس بھائی کے نام سے میرے 2 اور دوستوں نے کرتے ہوئے 3 کنویں ان کے نام سے اس وقت بنا جا چکے ہیں. تو میرے خیال سے کسی نے یہ میری چیز کو دیکھتے ہوئے, اور میں یہ کہوں گا تقریبات, آپ تو منصور مجھ سے زیادہ آپ کی بھی سماجی شخصیت ہے, تنظیمیں بھی دیکھی ہیں اور پروگرام بھی دیکھے بھی ہیں, کرے بھی ہیں. تعزیتی اجلاس یا ریفرنسز بہت اچھی بات ہے, ضرور جس کو موقع ہے, لیکن اس سے کہیں زیادہ بہتر یہ ہے کہ اگر ہم اپنے طور پہ مرحوم کے لیے شمع جلاتے جائیں, کسی کے لیے مسجد میں کچھ رکھوا دیں, پنکھے لگوا دیں, یا صدقہ جاریہ کا بندوبست کر دیں, تو وہ زیادہ بہتر. بہت اچھی بات. تو یہ ہمارے کام ہے نیکی فاؤنڈیشن کے حوالے سے. بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے. ملک سے باہر تھے ایک دوست جس نے ساری زندگی اس ٹریک کو ساتھ لے کے چلے, اس کے لیے پھر ایصال تو کیا ہی کیا, ایک اچھا کام یہ بھی کیا. آپ کا بھی جو بنیادی حوالہ ہے وہ یہ سارے معاملات جو سفارتکاری سے جڑے ہیں. ایسے ہی میرے ذہن میں ایک سوال آیا کہ یہ جو یونیورسٹیز ہیں یہ آپ کے سرٹیفکیٹس کو کس طرح تسلیم کرتی ہیں, یا یونیورسٹیز کے ساتھ کوئی ایفیلیشنز ہوتی ہیں آپ کی جو بیرون ملک ہمارے یہ آپ کے بچے جو ہیں یہ سیکھ کے سمجھ کے کچھ جاتے ہیں, ان کو کیسے انٹرٹین کیا جاتا ہے؟ تھوڑا سا یہ بھی اس کی بھی وضاحت کیجئے. دیکھیں منصور, فیکٹ یہ ہے کہ اگر آپ چلیں یہاں میں پاکستان کی بات کروں, صرف ڈگری نہیں, آپ سے ریکروٹر پوچھتا ہے واٹ ایکسٹرا یو کین ڈو, آپ میں ایکسٹرا کریکولم یا کتنا ملٹی ٹیلنٹڈ ہیں آپ. صحیح. اب اگر آپ آئی ٹی کے شعبے میں ہیں, یا اف یو آر گریجویٹ ان انفارمیشن ٹیکنالوجی, فائن, یو نو کوڈنگ, یو کین ڈو راؤٹنگ, سوئچنگ, ایٹسٹرا ایٹسٹرا, واٹ ایلس یو کین ڈو. کیا آپ ایک اچھے ٹیم لیڈر ہیں؟ کیا آپ میں ایک اچھی نیگوسیشن سکلز ہیں؟ کیا آپ ایک اچھے پریزنٹر یا ریسرچر ہیں؟ ان تمام چیزوں کے لیے یو نیڈ سم تھنگ ایکسٹرا آن ٹاپ. تبھی آپ سرٹیفکیشنس کرتے ہیں, آپ ڈپلوما کرتے ہیں, یا آپ ڈفرینٹ انٹرنیشنل فورمز کے اندر اس طرح سے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ہماری کانفرنسز میں جتنے بھی ڈیلیگیٹس آتے ہیں پوری دنیا سے, دے گیٹ اے چانس ٹو ایویلویٹ ان سائڈ کہ واٹ اسکلز دے ہیو, اینڈ دین دے گیٹ ٹو لرن فرام ادر پیپل ایز ویل. اب اس کے اندر لابنگ اسکلز ہے, کس طریقے سے لاب کرنا ہے, کس طریقے سے اپنی بات کو منوانا ہے بائی ریسپیکٹنگ ادرس. کیونکہ ایک فیکٹر یہ ہے کہ انفارچونیٹلی وی ڈونٹ لیٹ ادرس ٹو اسپیک.
दुनिया भर में तो हम ये जो लॉबिंग की आपने बात की, एकदम ऐसी सवाल आया कि दुनिया भर में लॉबिंग फर्म्स होती हैं, लेकिन पाकिस्तान या शायद मैं समझूं सब कॉन्टिनेंट में अभी तक ऐसा बाकायदा तस्वुर नहीं है। यहाँ भी कोई मामलात करने हो तो लॉबिंग फर्म वहीं की हायर की जाती है। यही तो सबसे बड़ा है, लेकिन लॉबिंग स्किल्स आपके अंदर भी हैं जिसका आपको नहीं पता है, वो जब आप टेस्ट कर सकते हैं व्हेन यू आर गेट टू नो ऑन दैट पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म। सो जितने भी हमारे सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन मिलते हैं, आप जस्ट अटेंड करते हैं, आप ऑब्जर्व के बेसिस पे भी अटेंड करते हैं, आप ठीक है उसको अंदर पार्टिसिपेट नहीं करते, पीपल गेट टू नो ऑन दैट, एंड देन अदर ऑर्गेनाइजेशंस और जहां आप जॉब्स के लिए जाते हैं या आप अपना स्किल सेट है, वहां वो रिकग्निशन मिलती है कि यार सो एंड सो पर्सन वर वेंट टू दैट पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस और उनको ये चीज़ मिला। फिर अपार्ट फ्रॉम दैट वो तो सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन हो गया, लेकिन उसके साथ साथ हम अवार्ड सर्टिफिकेट भी देते हैं। ओके कि जब एक कंपटीशन होता है, जब हम उनको 7 to 8 आवर्स की एक क्राइसिस सिचुएशन देते हैं जहां वो अपनी स्किल्स को मनवाते हैं, फिर हम उसके अंदर स्किल्स स्टार्टिंग फ्रॉम कि उनकी नेगोशिएशन स्किल्स हैं, लीडरशिप स्किल्स हैं, आउटस्टैंडिंग डिप्लोमेसी स्किल्स हैं, और जो टॉप मोस्ट होता है वो बेस्ट डिप्लोमेट अवार्ड कहलाता है। तो ये सारे स्किल्स एक सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन मिल गया, और फिर अगर एक ऑन टॉप उनको एक अवार्ड सर्टिफिकेट मिल गया, वो फिर आप अपनी सीवी अपनी रेज्यूमे शेयर करते हैं या अपने प्रोफेशनल नेटवर्क लिंक्डइन के अंदर शेयर करते हैं, दैट डेफिनेटली ऐड वैल्यूज इन देयर कैरियर्स, और वो अपलिफ्ट करते हैं। बहुत से हमारे ऐसे डेलीगेट्स पार्टिसिपेंट्स हैं जो आज डिफरेंट रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशंस, मिनिस्ट्रीज और फाउंडेशंस के लिए काम कर रहे हैं। जैसे सर ने बताया एक फाउंडेशन है माशाल्लाह, एक सोशल वर्कर है, बहुत से ऐसे लोग हैं। और दूसरी बात ये, देयर इज़ नो सर्टेन एज लिमिट। हमारे पास ऐसे भी डेलीगेट्स आते हैं, ऐसे भी हमारे पास गेस्ट पार्टिसिपेंट्स आते हैं जिनकी एज अबव 35, 45, 50 तक भी है, जो इट्स स्टिल अपने आप को फर्दर पॉलिश कर रहे हैं। हाँ, वो जी रहे हैं, वो लोग जी रहे हैं जो 30, 40, 50, 60 के बाद भी निकलते हैं ना किसी काम से, वो लोग जी रहे हैं। मंसूर साहब, अ कोच, इवन अ टीचर नीड्स अ टीचर and also a coach as well. Exactly sir, exactly. So this is how you actually move on to that side. और लास्ट टाइम सर ने सोशल एस्पेक्ट के हवाले से बात किया, तो मैं ये भी आपके इस चैनल से बताना चाहूँगा कि वी डू हैव अ स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स दैट फुली इवेलुएट बेस्ड ऑन द मेरिट सर। वी ओवरव्यू व्हाट इज देयर मोटिवेशन बिहाइंड, once they attend our conference, okay, what they will get back to the society, and their financial like they cannot afford, fine, we understand that, and apart from that we gave them a crisis scenario to evaluate their skills. फिर उसके ऊपर कमेटी बैठी जाती है and then they judge their skills based on that fully funded and partially funded scholarship हम देते हैं। That's good, that's very good. That's great. अच्छा, मैं थोड़ा सा एडवांटेज यहाँ पे अपने देखने सुनने वालों को दे दूं कि जो दोस्त इस वक्त हमें सुन रहे होंगे या फिर उसके बाद जब ये सोशल मीडिया पे अपलोड किया जाएगा तो उसके बाद लोग देखते हैं, वो जो दोस्त नौजवान आपसे जुड़ना चाहेंगे वो कहाँ आपसे रब्ता करेंगे, ज़रा समझाएंगे उनको। देखिए, इट्स क्लियरली bestdiplomats.org, ठीक है, हमारी वेबसाइट है bestdiplomats.org। इसके साथ साथ मेरा पाकिस्तान का दौरा ही मकसद यानी ये विजिट ये है कि आई नीड टू गेट कोलैबोरेट विद डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस एंड पार्टनर्स वेयर वी कैन आउटरीच दैम कि व्हाट बेस्ट डिप्लोमेट्स आर डूइंग। ऑल्दो अगर मैं आपको स्टैट्स की बात बताऊं, पिछले 2 से 3 साल में हमारे पास बहुत से पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशंस और उनके रिप्रेजेंटेटिव हमारी कॉन्फ्रेंसेस में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं। तभी मैंने अपनी मैनेजमेंट से कहा, मैंने आई थिंक इट्स माय टाइम बीइंग अ पाकिस्तानी, अल्हम्दुलिल्लाह एज अ प्राउड पाकिस्तानी, एज अ पैट्रियट ऑन दैट, I think I should visit my country to tell about what my organization is doing. So they can easily send us a proposal or whatsoever they query with outreach@bestdiplomats.org. Outreach@bestdiplomats.org. Institutions, organizations, they can send us their proposal. We'll definitely do our best. We can set up our different meetings. We can set up our virtual meetings. If I'm not available in Pakistan, we can set up our virtual meetings up to digital era hai. And we can definitely do find a way. We can give them a different scholarship, different discounts as well. Okay. Not only scholarship, but different discounts as well to give them a chance कि आएं अपने representatives अपने लोगों को इस प्लेटफॉर्म पे लेकर आए। समथिंग दैट इज रियली इंपॉर्टेंट फॉर अस और आगे वाली जनरेशंस के लिए जरूरी है। कम एंड जॉइन बेस्ट। और आपने यूनाइटेड नेशन का भी कुछ हम बात कर रहे थे, उनसे भी एफिलिएटेड हो चुके हैं? हम स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं यूनिटार्स के, बिल्कुल, और उनके साथ मिलकर हम डिफरेंट प्रोग्राम्स करवाते हैं। सही। लास्ट अभी नवंबर 2025 के अंदर हमने फर्स्ट प्रोग्राम यूनाइटेड नेशंस के साथ किया था। अब सेकंड इन प्रोग्रेस है, होपफुली विद इन कपल ऑफ वीक उसकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगी। वो प्योरली फोकस है और दैट कुड लिफ्ट देम
to work for the United Nations and same kind like-minded organizations as well. जिंदाबाद good, जिंदाबाद। that's देखें good, जी हैं लोग वही जहाँ में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के, तो मामलात ये हैं कि आप अपनी ज़ात से भला करें, भलाई का ही हवाला जो है वो साथ रह जाएगा। ऐसे ही मुझे जहन में आ गया, पड़ोसी मुल्क का एक गीत का मुखड़ा है, गालिबन मुकेश ने गाया और राज कपूर साहब पे फिल्माया कि दूजे के होंठों को देकर अपने गीत कोई निशानी छोड़ फिर दुनिया से मोड़, एक दिन बिक जाएगा माटी के। बिल्कुल। तो शायरी जो है वो एहसास का हवाला है, तो एक गज़ल और हो जाए तो फिर क्या मुज़ायका है। बिल्कुल बिल्कुल, एक गज़ल आपकी है जी, आपकी समातों की नजर, मतलब वहाँ भी खूबसूरती के हवाले चल रहे हैं जी, एक झलक बिल्कुल, तो यहाँ दिखा दो अल्फाज- मॉडल यहाँ- की क्या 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 बन रहा है, ऐसे मुड़ो जरा स्नेहा। अल्लाह चलें जी, एक गज़ल आपकी समातों की नजर। होने का जिनका शहरा था कोई नहीं है आज, होने की जिनका शोहरा था कोई नहीं है आज, जिससे जमी दहलती थी ज़ेरे ज़मी है आज। हाय जिससे जमीन दहलती थी ज़ेरे ज़ेरे ज़मीं ज़मीं है है आज। वाह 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 वाह। और मैं उसको याद आई हूँ हिचकी ने कह दिया, मैं उसको याद आई हूँ हिचकी ने कह दिया, आएगा वो भी लौट के आया यकीन है आज। आहा और उसका बुलावा आया है तजदीद इश्क को, वाह उसका बुलावा आया है तजदीद इश्क को, पाँव कहीं है आज तो सैंडल कहीं है आज। वाह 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 वाह। वो एक लड़की याद में तेरी ही देख ले, वो एक लड़की याद में तेरी ही देख ले, छोड़ा था तूने जिस जगह बैठी वही है आज। वाह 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 वाह, बहुत अच्छा शेर है, फिर पढ़ें। वो वाह, वाह। एक लड़की याद में तेरी ही देख ले, वाह वो एक लड़की याद में तेरी ही देख ले, छोड़ा था तूने जिस जगह बैठी वही है आज। वाह। वो एक शख्स जो कि खुदाई मजाज है, वो एक शख्स जो कि कि खुदाई मजाज है, इसके ही संग दर पे यूं रखी जबी है आज। वाह। और मैं आज किस जगह हूँ खबर तो नहीं मगर, मैं आज किस जगह हूँ खबर तो नहीं मगर, दिलबर है जिस मकाम पे दिल भी वही है आज। बहुत अच्छा है, वाह वाह। और इफ़्फ़त अजीब बात है एजाज इश्क से, इफ़्फ़त अजीब बात है एजाज इश्क से, बेघर था एक शख्स जो दिल में मकी है आज। वाह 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 भाई, क्या बात है, ये क्या सर बात को है। तो डेडिकेट नहीं किया हुआ था? हाँ जी, ये ऐसा ही है। सब मेरी शायरी पूरी पूरी डेडिकेट किताब ही डेडिकेट है। इसी बात पे कुछ और भी सुना दें, बॉस का जिक्र आया ना तो बॉस इज ऑलवेज राइट। वाह वाह वाह। चलिए मैं आपको एक और गजल सुनाते हैं। बस जी। ये भी थोड़ी हल्की फुल्की नजर, मुझे गजल ये पसंद है, थोड़ी हल्के मूड में है। अच्छा, कभी कभी मूड हल्का भी होता है बॉस का। कभी कभी बहुत मिलने को आया जो मुझसे यार लेकर जाएगा, हाँ। दिल मोहल्ले से मेरे दो चार लेकर जाएगा। वाह वाह। और कौन कहता है कि वो तलवार लेकर जाएगा, कौन कहता है कि वो तलवार लेकर जाएगा, शेरी महफिल लूटने अशआर लेके जाएगा। वाह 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 वाह। और जीतने आया है लेकिन हार लेकर जाएगा, वाह जीतने आया है लेकिन हार लेकर जाएगा, अपने दिल पर मेरा कारी वार लेकर वाह जाएगा। वाह वाह वाह। और हिजर की 13 शबी में रोशनी के वास्ते, हिजर की 13 शबी में रोशनी के वास्ते, ताकि दिल पे रख के मेरा प्यार लेकर जाएगा। और अगला शेर है, तितलियां उसके लबों पर होंगी सदके बाग में, क्या अच्छा मिसरा है। तितलियां उसके लबों पर होंगी सदके बाग में, जब कभी लम्से लबे दिलदार लेकर जाएगा। और साथ में मेरी दुआएं जाएंगी जिस दम उसे, साथ में मेरी दुआएं जाएंगी जिस दम उसे, नौकरी का जिन समंदर पार लेकर जाएगा। हाँ हाँ हाँ। और सुबह के कौलो करार इश्क को इफ़्फ़त वसी, ये लास्ट नेम हमारी खास, सुबह के कौलो करार इश्क को इफ़्फ़त वसी, बस्ती बस्ती शाम का अखबार लेकर वाह जाएगा। जी वाह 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 वाह। अब तो सोशल मीडिया ले जाता है सब बिल्कुल। कुछ। इरम शेर तो सुनाते होंगे, वो नहीं ऐसे नहीं, सोहेल बड़ाइच के अंदाज में पूछा जाए। इरम आपके हस्बैंड शेर तो सुनाते होंगे। अच्छा जी, नहीं सुनाते? फिर अब आप उनसे कहिएगा जी मैं जिस प्रोग्राम में गई थी वहाँ देखें वो इफ़्फ़त भाभी जो थी वो शेर सुना रही थी मसूद भाई को, तो अब आप भी मुझे सुनाएं। सही है। अभी आपने क्या क्या लगा दिया इनको, क्या क्या जरा कुछ बताएं तो। ऐसे थोड़ा सा टर्न करके ना, वो सामने कैमरा है उसको भी बताते जाएं ताकि
ان کو میں نے ابھی آئس کا بیس لگایا ہے, آئس کر دی ہے میں نے لائٹ سی. آئس, ہاں ویری آئس گڈ. بالکل لائٹ کر دی ہے, آئس میں نے لائٹ کر دی ہے. اور جو ہے اب ان کے میں کنٹرول کروں گی. اسنیپ پہ تو لائٹس جو ہیں وہ بڑی زبردست لگ رہی ہیں. ویری ان گڈ. کو میں کنٹرول کروں گی اب تھوڑا سا نا, ان کا یہ حصہ کنٹرول پہ جائے گا. پھر بلوشن لگا دوں گی, لائٹ میک اپ, بالکل پارٹی کی طرف میک اپ. مطلب اور یہ آپ بتا رہی ہیں بہت ہی کم وقت میں اور جلدی ہو جائے گا, جلدی ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. بھابھی یہ جو بھابھی کہہ رہا ہوں, نکل آیا نا وہاں سے, یہ جو میک اپ کا حوالہ ہوتا ہے, میک اپ کے لیے جو بنیادی آپ نے کہا کہ میں نے کچھ باقاعدہ اس کے کورسز کیے امریکہ سے, روس سے, وہاں کے میک اپ میں اور یہاں کے میک اپ میں کیا بنیادی فرق ہے؟ وہاں کا میک اپ بہت نیچرل بیس ہوتا ہے. جیسے یہاں پر تو آپ دیکھیں جیسے ہم برائڈ بناتے ہیں تو وہ برائڈ بالکل ہی چینج ہو جاتی ہے. بعض برائڈز تو میں نے ایسی دیکھی ہیں جیسے وہ عید کی مٹھائیاں ہوتی ہیں, بہت ہی خطرناک قسم کے لال نیلے پیلے. یہی وجہ ہے جو اچھا میں باہر کے میک اپ میں جو ایک میں آپ کو بیسک چیز بتاؤں کہ وہاں پر زیادہ تر جو زور ہے وہ اسکن کیئر پر ہے. اسکن کیئر کے لیے آپ بیسک جو سیرم ہوتے ہیں یا لیزر ٹریٹمنٹ ہے یا بوٹاکس وغیرہ ہے, یہ زیادہ ہے. میک اپ کا رجحان کم ہے کیونکہ وہ ماشاءاللہ سے جہاں میں رہتی ہوں اس وقت, مطلب روس والے بھی بہت جو ہیں وہ حسین ہیں, امریکہ والے بھی حسین ہیں, وہاں یو اے ای والے بھی حسین ہیں. نہیں روس میں تو واقعی رشیا تو قوقاف کی پریاں بڑی مشہور وہیں تو ہے قوقاف یہی ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. کبھی آپ ہمارے پاس ہیں منصور ضرور آئیں گے اب ہمارے پاس. اب تو قوقاف جانا پڑے گا. اور قوقاف میرا خیال ہے قازقستان کے ساتھ آگے اس سے تھوڑا نہیں داغستان ہے. داغستان الگ کنٹری نا. جی بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ناظرین کرام, ایسے ہی ہنستے مسکراتے کھلکھلاتے گنگناتے ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ارم سے کتنی اچھی باتیں کی ہیں. اور سر پروگرام اینڈ ہو رہا ہے. میں چاہوں گا کوئی ایسی بات جو میں نہیں آپ سے پوچھ پایا آپ بتانا چاہتے ہیں, کوئی میسج, یہ آپ کا سامنے کیمرہ ہے. I mean, آپ کے اس چینل کے بیسس پہ the only thing I can recommend to our people especially, and of course the people who are looking this channel across the globe, it's now time to invest yourself. اپنے آپ پہ دھیان دیں, اپنے آپ پہ انویسٹ کریں. Investment is not just basis on the money, it's about to give yourself a time as well with different kind of skills, کیونکہ skills require ہیں. جس طرح سے ہم ٹرانسفارم ہو رہے ہیں اے آئی اور ڈیجیٹل ایرا میں, جتنے ملٹی ٹیلنٹڈ اسکلس اگر آپ ابھاریں گے that will be helpفل for you for the future as well. That's good. And only thing I can say, join Best Diplomats, you will find plenty of skills in our forums. ایک دفعہ اور اپنا ایڈریس بتا دیں آپ کا. جو بالکل, جتنے بھی پارٹنرشپ پروپوزلس یا اگر آپ کو ہماری ٹریننگس وغیرہ کی ریکوائرمنٹس ہے, outreach@bestdiplomats.org, outreach@bestdiplomats.org, اور ہماری ویب سائٹ ہے www.bestdiplomats.org. اس پہ ساری ڈیٹیلس موجود ہے. They can join us inshallah. زندہ باد, زندہ باد. جی کوئی میسج, کوئی پیغام, وہ آپ کا سامنے کیمرہ. بالکل, میں نیکی فاؤنڈیشن کے حوالے سے اکثر یہ بات کرتی رہتی ہوں اور یہی میسج دینا چاہوں گی کہ ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ فقدان تربیت کا ہے. جو بچوں کی ابتدائی عمر ہوتی ہے, پلیز سارے پیرنٹس سے میری بہت ریکویسٹ ہے, بلکہ سب معاشرے سے ریکویسٹ ہے کہ بچوں میں تربیت کا جو جز ہے اسے بچپن ہی سے شامل کر لیجئے. کیونکہ پڑھ تو ڈگری تو ہم لے لیتے ہیں یونیورسٹی سے, اور بہت آج کل تو اے آئی کا دور ہے, بہت اچھی اچھی ڈگریز مل جاتی ہیں, لیکن تربیت گھر سے ہی ہوتی ہے. تو پلیز اپنے بچوں کی تربیت کیجئے. ایک اچھا معاشرہ جو ہمیں چاہیے, اس کے لیے بچوں کی ابتدائی تربیت بہت ضروری ہے, بالکل جو کہ گھر سے ہوتی ہے. بالکل صحیح. جی مسعود بھائی. جی سر یہ کیمرہ آپ کا, جو پیغام دینا چاہیں, جو بات کرنا چاہیں. ہمارے یہاں جیسے ابھی عفت نے بھی کہا تربیت کا فقدان ہے, وہ تو اپنی جگہ ہے. ظاہر ہے ہم انفارچونیٹلی اس میں شاید ہم سبھی لوگ شامل ہیں, گھر میں بچوں کو اتنا ٹائم نہیں دیتے. تو آج کل جو ابھی بات کرتے ڈاکٹر صاحب کہ ڈیجیٹل دور ہے, لوگ موبائل بچوں کو ہاتھ میں دے دیتے ہیں اور اس کے پیچھے بچے ٹائم لگا دیتے ہیں. ہم لوگ بھی, پیرنٹس بھی خود بہت زیادہ ٹائم دیتے ہیں. ہمیں خیال سے ایک تو میں خود بھی یوز کرتا ہوں لیکن لمیٹڈ. یہ میرا تو یہی خیال ہے کہ ہم سب کو اس سے تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی دور رکھنا چاہیے اور بچوں کو بھی ٹائم دیں, جو عفت کہہ رہی ہیں. اس کے علاوہ ہم جو بڑے ہیں, ہمارے جو ایڈلٹس ہیں, اگر ہم اپنے درمیان تھوڑا سا پیشنس اور
ٹالرنس کی پالیسی کو اپنا لیں تو شاید ہمارے معاشرے میں جو آج کل کے بہت روزانہ فقدان ہے ہماری سوسائٹی میں، شاید اتنی زیادہ مسائل ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ جی ٹالرنس اور پیشنس کی ہمیں بڑی اشد ضرورت ہے کہ اگر ہم دو چیزوں کو تھوڑا سا پروموٹ کریں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ یا روڈ پہ چلتے ہوئے، تو شاید کچھ مسائل کم از کم ذہنی طور پہ جو پریشانیاں راستے چلتے ہم لوگوں کو لگ جاتی ہیں یا گھریلو سطح پہ بھی، اس میں کمی آ سکتی ہے. تو ہم آہنگی ہونی چاہیے گھر والوں کے درمیان میں، اہل محلہ کے درمیان میں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں تو یقیناً وہ اگر ایگزیکٹلی پچھلا دور واپس نہیں آ سکتا تو کم از کم بہتر ضرور ہو سکتا ہے. بالکل ایسے ہی. تو صبر اور اس چیزوں کے ساتھ لے کے چلیں انشاءاللہ. اور ہمارے ملک میں بھی کسی چیز کی کمی نہیں ہے، ٹیلنٹ بھی بہت ہے، بلکہ بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، صحیح بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے. صرف ہمارے یہاں مواقع نہیں ملتے صحیح معنوں میں، یا گائیڈنس نہیں ملتی. اور یہ تو آپ کے چینل پہ آج ماشاءاللہ جو آپ نے بلایا ڈاکٹر صاحب کو، میرے خیال سے لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے. جی یقیناً اویئر ہوں گے. تو جو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی یہ سیکنڈ کروں گا ڈاکٹر صاحب کی چیز کو کہ ایک اچھا پلیٹ فارم مہیا ہو رہا ہے تو اس پہ بھی توجہ دیں. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے لیے، ہماری قوم کے لیے بہتر کرے. آپ نے ہمیں بلایا، تھینک یو ویری مچ. اور انشاءاللہ زندگی بخیر پھر آئیں گے. ہم باکو میں رہتے ہیں، ہماری طرف سے آپ سب کو خوش آمدید. جو بھی ہے ہمارے میں ڈاکٹر صاحب کے پیچھے پڑتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کوئی اس طرح کا بنا لیں، یہ دبئی سے نکلیں، میں کراچی سے نکلوں تو باکو پہنچیں. بات بیچ میں ادھوری رہ گئی تھی. ڈاکٹر سے بات کرتے کانفرنس کی اور انہوں نے کہا ٹورزم کو بھی تو اتفاق سے باکو آج کل ٹورزم کے حوالے سے بہت زیادہ ان ہے. اور میں خود بھی اس ایکٹیویٹی سے کچھ انوالو میرا ہے سلسلہ ٹورزم کا. یس تو وہاں کانفرنسز بھی ابھی ہوئی ہے باکو کے اندر. اچھا بس تو پھر ہم سہولت کار ہو گئے. وینس ٹیلی ویژن جو ہے اور وینس ٹیلی ویژن کا شو سہولت کار کا کردار ادا کر رہا ہے. اچھے سہولت کار بھی ہوتے ہیں، صرف سہولت کار کے لفظ پہ نہ جائیں، اچھے سہولت کار بھی ہوتے ہیں. اور ہم نے یہ برج کا کام کیا ہے، یقیناً چیزیں بہتر ہوں گی. اور اب ہم چلیں گے ہماری سپر ماڈل سنیہا اور میڈم ارم کی طرف. واہ جی واہ، کیا بات ہے. یہ دیکھیں، غور سے دیکھیں، غور سے دیکھیں اس چہرے کو. یہ کوئی کرائم ایکٹیویٹی نہیں ہے، یہ خوبصورتی کو اجاگر کیا ہے میڈم ارم نے. میڈم بتائیے کیا کیا آپ نے چہرے پہ، وہ ذرا بتائیں سامنے. میں نے ان کے پہلے پریپ کیا ہے، پھر پرائمر لگایا، پھر ان کے اسکن کے اکارڈنگ جو ان کے ڈارک سرکل بہت تھے تو ان کے اکارڈنگ میں نے اورنج بیس لے کے ان کے ڈارک ایریے پہ جو ہے میں نے وہ فاؤنڈیشن لگایا، بیس لگایا. پھر اس کے بعد ان کی اسکن کا یہ ٹون لے کر فاؤنڈیشن، پھر وہ میں نے اس کو اپلائی کیا. پھر ہلکی سی آئیز بنائی بلیک سے اور براؤن سے، اور ہلکا سا شیمر میں نے آئیز پہ آئیز بن کر آئیز پہ لگا دیا. اور لائٹ سا میں نے کنٹرول کیا ہے اور نیوڈ سی لپسٹک لگا دی. بس یہ خوبصورت سی لڑکی تیار ہو گئی. ایسے ہاں ان کے ہی اکارڈنگ کے جو ان کا کلر ٹون ہے ان کے حساب سے ہی میں نے بیس کیا. دیکھیں گردن بھی بالکل سیم جا رہی ہے. کچھ جو ہوتی ہیں بیوٹیشن جو بالکل وائٹ بیس کر دیتی ہیں، وہ نہیں کیا میں نے. بالکل ٹھیک. آپ نے اوریجنلٹی کو جو ہے آپ نے ان کے حسن کو اجاگر کیا، نہ کہ اس کو چینج کیا ہے. ویری گڈ. ذرا سا ادھر مڑیں اور دکھائیں میڈم کو کہ کیسے ایسے موو کرو. تھوڑا سا چیئر. اچھا ماشاءاللہ بیوٹیفل، بہت اچھی. لو جی، امریکن سرٹیفکیٹ بھی آ گیا آپ کے پاس. ٹھیک ہے جی. تو ناظرین کرام، جو دوست جڑنا چاہتے ہیں، جو میک اپ کے حوالے سے جانا چاہتے ہیں، آپ کا پارلر کہاں ہے ذرا بتا دیجئے. وہ آپ کا سامنے کیمرہ ہے. میرا پارلر جو ہے ملیر ملت گارڈن میں ہے، وہاں پر آپ آ جائیے گا. کس نام سے ہے؟ فیری بیوٹی سیلون. فیری؟ جی بالکل صحیح ہے. پتہ نہیں فیری کب چلے گی یہاں سے. فی الحال تو ڈبل ٹیکر چل گئی. ڈبل ٹیکر چلیں راہ پہ ان کو لگا لائے تو ہیں باتوں میں، اور کھل جائیں گے 2-4 ملاقاتوں میں. ناظرین کرام، وقت ختم ہو گیا ہے اور صرف گفتگو یہی ہے، اچھے کام کریں، ہنسیں، بولیں، خوش رہیں. بہت مختصر زندگی ہے، کسی کو تکلیف نہ دیں، اپنی ذات کو فوکس کریں. جیسے کہ میرے بھائی نے کہا، ڈاکٹر صاحب نے، کہ یہ وقت ہے اپنے آپ کو دریافت کرنے کا. کولمبس بن جائیں، ابن بطوطہ بن جائیں، اپنے آپ میں سے کہیں کوئی امریکہ دریافت کر لیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے، صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے. منصور